نحمده ونصلي على رسوله الكريم. سورہ مزمل کا پہلا رکوع جو اکثر حضرات کے نزدیک 19 آیات پر مشتمل ہے، اس کا ہم مطالعہ پچھلے ہفتے مکمل کر چکے تھے. اب اس کی ایک ہی آیت بقایا ہے، اور یہ آیہ مبارکہ قرآن مجید کی جو طویل آیات ہیں ان میں سے ایک ہے. اور یہ مثال تو میرے علم کی حد تک ہو سکتا ہے، کہیں اور بھی ہو اس وقت مستحضر نہ ہو مجھے، لیکن غالباً منفرد مثال ہے کہ ایک ہی آیت پر ایک مکمل رکوع مشتمل ہو. تو آئیے کہ پہلے ہم اس آیہ مبارکہ کی تلاوت کر لیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان ربك يعلم انك تقوم ادنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم ان لن تحصوه فطاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفر الله إن الله غفور رحيم صدق الله العظيم. اس آیہ مبارکہ میں چونکہ ایک حکم کی تخفیف وارد ہوئی ہے، وہ حکم کے جو سورہ مزمل کے ابتدائی حصے میں آیا ہے، یعنی قیام اللیل، اور اس کی ایک مقدار معین کم سے کم اور اس میں جو بھی اضافہ ہو سکتا ہے، اس میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے تخفیف آئی ہے. اس لیے مناسب ہے کہ پہلے رکوع کے مضامین کا ہم ذرا ایک جائزہ اپنے ذہن میں تازہ کر لیں. پہلی بات تو یہ کہ میں نے آج یہ عرض کیا کہ اکثر حضرات کے نزدیک اس کی آیات 19 ہیں پہلے رکوع کی، تو یہ ذہن میں رکھیے کہ اصل میں آیات کی گنتی کے ضمن میں بھی بالکل اتفاق نہیں ہے، تھوڑا تھوڑا فرق ہے. جیسے کہ سورہ فاتحہ کے بارے میں بھی ہے کہ بعض قراء کے نزدیک صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین یہ ایک ہی آیت ہے، لیکن قراء کوفہ کے نزدیک یہ آیتیں علیحدہ علیحدہ ہیں. صراط الذین انعمت علیہم علیحدہ آیت ہے، اور غیر المغضوب علیہم ولا الضالین علیحدہ آیت ہے. اور سورہ فاتحہ کے درس میں یہ بیان کر چکا ہوں بارہا، چونکہ اس کا موقع آیا ہے، کہ یہی اختلاف ہے کہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ آیت بسم اللہ کو شامل کرتے ہیں سورہ فاتحہ میں، تو ایک آیت وہ اور آخری دو آیتیں جو ہیں جو قراء کوفہ کے نزدیک ایک ہیں، وہ ان کو جو دو ہیں ان کو ایک شمار کر کے، تو سورہ فاتحہ میں آیت بسم اللہ کو شامل کر کے تعداد ساتھ ہی رہتی ہے. امام ابو حنیفہ کے نزدیک آیت بسم اللہ ایک علیحدہ مستقل آیت ہے، بطور ایک علامت کے لکھی ہوئی ہے. قرآن حکیم کی 114 سورتوں میں سے 113 کے آغاز میں آیت بسم اللہ ہے، سوائے ایک سورہ توبہ کے. لیکن امام ابو حنیفہ کے نزدیک وہ کسی بھی سورت کا جز نہیں ہے، سورہ فاتحہ کا بھی جز نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ حنفی حضرات جب تلاوت شروع کرتے ہیں نماز میں تو وہ بسم اللہ کو جہراً نہیں پڑھتے، بلکہ یہ کہ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم یہیں سے بات شروع ہوتی ہے. لیکن یہ کہ اہل حدیث حضرات اور شوافے جو ہیں وہ آیت بسم اللہ کو بھی جہراً پڑھتے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم. معلوم یہ ہوا کہ یہ بڑا مائنر سا اختلاف ہے، لیکن یہ کہ اتحاد ہو جاتا ہے اوپر جا کر کہ دونوں کے نزدیک سورہ فاتحہ کی آیات ساتھ ہیں. آیت بسم اللہ کو شامل کیا تو وہ آخری دو آیتوں کو ایک شمار کیا، اور آیت بسم اللہ کو شامل نہیں کیا تو ان دو آیتوں کو علیحدہ علیحدہ شمار کر لیا. اب اس سے اندازہ کیجئے کہ اسی میں ایک اختلاف یہ بھی ہے
کہ آیا 113 مرتبہ جو یہ آیت بسم اللہ قرآن مجید میں لکھی ہوئی ہے ہر سورت سے پہلے، قرآن مجید کی کل آیات کے شمار میں ان سب کو بھی گنا جائے گا کہ نہیں گنا جائے گا؟ اس اختلاف کے بنا پر 113 کا اختلاف تو یوں سمجھیے کہ صرف اسی ایک بات سے ہو جائے گا، جو ہر مرتبہ آیت بسم اللہ کو شمار کریں گے ان کی جو تعداد ہے وہ 113 بڑھ جائے گی، جو نہیں کرتے ہیں وہ 113 گھٹ جائے گی. جیسا کہ میں نے عرض کیا، امام ابو حنیفہ کے نزدیک یہ نہ سورہ فاتحہ کی آیت ہے نہ کسی اور سورت کے اندر شامل ہے، یہ ایک علیحدہ آیت ہے اور علامتاً لکھی ہوئی ہے، باقی اصل میں تو یہ جز جو ہے وہ سورت النمل کا ہے. حضرت سلیمان نے جو خط لکھا تھا ملکہ بلقیس جو تھی سبا کی ملکہ، ان کو انہو من سلیمان و انہو بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو یہ آیت مبارکہ قرآن کی آیت ہے، لیکن در حقیقت سورتوں میں یہ صرف سورت النمل میں شامل ہے. اسی طرح کے چھوٹے چھوٹے اختلافات اور بھی ہیں گنتی کے، لیکن یہ کہ اکثر و بیشتر جو گنتیاں ہیں وہ 6200 سے کچھ اوپر، یہ ہے کہ جو مختلف قراء نے اور مختلف جو بھی محققین ہیں انہوں نے گنتی کی ہے، تو یہ بڑا مائنر سا اختلاف ہے. یہاں میں اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ سورہ مزمل کے پہلے رکوع کی قراء کوفہ اور ہمارے پاس جو مصحف ہیں اور ہم لوگ جو قرآن پڑھتے پڑھاتے ہیں، یہ در حقیقت کوفے کے جو استاد تھے قراءت کے، در حقیقت انہی کی رائے پر ہے. تو ان میں تو سب جگہ آپ دیکھیں گے کہ پہلے رکوع کی جو ہیں آیات 19 اور دوسرے رکوع کی ایک کل آیات 20، لیکن بعض حضرات کے نزدیک یہ آیات ٹوٹل سورہ مزمل کی آیات 19 یا 18 بھی ہیں. اسی لیے میں نے آج کہا کہ اکثر حضرات کے نزدیک پہلے رکوع کی جو 19 آیات ہیں جو ہم پڑھ چکے، ان کے مضامین کا خلاصہ تھوڑا سا میں آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں کہ ان 19 آیات میں خطاب اگرچہ کفار سے بھی ہے، بالواسطہ بھی ہے بلا واسطہ بھی ہے. بلا واسطہ یعنی ڈائریکٹ، خود براہ راست مخاطب ہو کر بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا انا ارسلنا الیکم رسولا شاہدا علیکم کما ارسلنا الی فرعون رسولا. تو یہ بالکل براہ راست خطاب ہے. اس سے پہلے جو ہے ذرنی والمکذبین اولی النعمۃ ومہلہم قلیلا ان لدینا انکالا وجحیما وطعاما ذا غصۃ وعذابا علیما. اب یہ جو خطاب ہے بظاہر حضور سے ہے صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن اس میں بھی انذار اور دھمکی جو ہے وہ ان کفار و مشرکین کے لیے ہے جو حضور کی مخالفت کر رہے تھے. لیکن یہ کہ یہ جو خطاب ہے خواہ کفار سے وہ بالواسطہ ہے یا بلا واسطہ ہے، یہ تھوڑا حصہ ہے اس سورہ مبارکہ کا. اکثر میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے براہ راست خطاب ہے اور واحد کے سیرے سے خطاب ہے. اس میں جو احکام آئے ہیں ذرا ان کو گن لیجئے. آج مجھے آج یاد آ رہے ہیں پروفیسر یوسف سلیم چشتی مرحوم، کل جمعے میں بھی ان کا تذکرہ آیا اور میں نے ان کے لیے دعائے مغفرت وہاں کی تھی. آج پھر مجھے وہ یاد آئے کہ وہ ایک ہندو فلسفے میں اور ان کے ہاں جو تصوف ہے اس میں ایک اشٹنگ مارگ کہلاتا ہے، یعنی 8 نکات پر مشتمل ایک پیوریفیکیشن آف دی سول، یا جسے ہم کہیں گے تقرب اللہ. مارگ کہتے ہیں راستے کو، شاہراہ کو، شارع کو. آج کل اگر آپ کہیں ہندوستان میں جائیں گے تو ہر جگہ مارگ لکھا ملے گا، گاندھی مارگ یعنی گاندھی روڈ، جیسے آپ کے ہاں شارع قائد اعظم ہے. تو مارگ کہتے ہیں راستے کو، سلوک. سلوک کے ان کے ہاں بھی 8 اصول ہیں، اور فرمایا کرتے تھے چشتی صاحب کے سورہ مزمل میں بھی وہ 8 ہی احکام ہیں جو آئے ہیں. اگرچہ اس وقت جو میں بیان کر رہا ہوں 8 کا حصہ تو چونکہ میرے گنتی میں بھی وہی آیا، لیکن یہ کہ وہ مجھے یاد نہیں ہے کہ چشتی صاحب نے وہ بات اسی طور سے بتائی ہو، لیکن یہ کہ اشٹنگ مارگ، اشٹنگ جو ہے یہ 8 کے لیے ہے سنسکرت میں، چونکہ ایرین لینگویجز بہت قریب ہیں، ہشت جو ہے یہ فارسی میں 8 کے لیے، تو یہی اشٹنگ وہ جو ہے وہ اس میں سنسکرت میں ہے 8 کے لیے. تو اشٹنگ مارگ یعنی وہ راستہ جس کے اندر کے 8 مراحل ہیں یا جس کے لیے 8 احکام ہیں. تو اس کے حوالے سے وہ کہا کرتے تھے کہ قرآن مجید میں بھی وہ ایک سلوک کے لیے جو 8 چیزیں لازمی ہیں وہ سورہ مزمل میں آئی. اب یہ تو ایک تذکرہ ہے، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، اللہم اغفر لہ وارحمہ وادخلہ فی رحمتک وحاسبہ حسابا یسیرا. اس وقت میں یہ عرض کر رہا تھا کہ 8 احکام ہیں کہ جو اس سورہ مبارکہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے
براہ راست خطاب کر کے اللہ تعالیٰ نے دیے. میری تقسیم یہ ہے کہ ان میں سے چار کا تعلق جو ہے وہ باطنی کیفیات سے ہے اور چار کا ظاہری کیفیات سے. یہ تقسیم کلیتاً میری ہے. اس طرح کی کسی تقسیم کی طرف چشتی صاحب نے کوئی حوالہ نہیں دیا تھا، لیکن میں نے غور کیا تو مجھے معلوم ہوا کہ بڑا توازن ہے اس میں، کہ ایک وہ احکام ہے کہ جن پر عمل نظر آ جائے گا اگر کوئی کر رہا ہے، وہ خارجی ایک شے ہے، اور ایک وہ کیفیات باطنی ہیں کہ جن کو ایک انسان خود ہی اپنے اگر گریبان میں جھانکے اور اپنے باطن کے اندر وہ غوطہ لگائے تو اسے محسوس ہوگا کہ وہ کیفیت ہے یا نہیں. جو ظاہری احکام ہیں ان میں سب سے پہلے ہے قیام اللیل، اور اس قیام اللیل کے لیے جو مقدار آئی کہ تھوڑے سے حصے کے سوا اکثر و بیشتر حصہ، مزید وضاحت یہ آئی کہ نصف کو تو سمجھو کہ یہ گویا کہ ایک یعنی جنرل جو اصول ہے عام اصول تو رہے گا نصفہ، لیکن یہ کہ اس میں کبھی کچھ زیادہ کبھی کچھ کم، نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا، نصف شب کا جو ہے وہ اہتمام کرو، کبھی اس میں سے کچھ کم کر لو کبھی اس میں کچھ زیادہ بھی ہو جائے. اور اسی سے پھر جو آج ہم پڑھنے لگے ہیں آیہ مبارکہ، اس کے اندر جو الفاظ آئے ہیں کہ دو تہائی یا نصف یا ایک تہائی، یہ گویا کہ اس کی تعبیر ہے. تو پہلا حکم ہے قیام اللیل، رات کو کھڑے رہنا. دوسرا حکم ہے ترتیل قرآن، یہ کھڑے ہونا جو ہے یہ صرف ایسے ہی کھڑے ہونا نہیں ہے، یا نماز کے اندر کھڑے ہو کر زیادہ تسبیحات کے اوپر دھیان دینا نہیں ہے، بلکہ اصل زور جو ہے وہ ہے رتل القرآن ترتیلا، قرآن مجید کو تھوڑا تھوڑا کر کے ٹھہر ٹھہر کر بار بار تکرار اور اعادے کے ساتھ اس کی تلاوت کرو. چوتھی چیز ہے حجر جمیل، اپنے معاشرے سے ذرا ایک طرح کا انقطاع جو ہے وہ اختیار کرو، لیکن خوبصورتی کے ساتھ. ایک ہے باطنی کیفیت، اس کا ذکر میں بعد میں کروں گا، لیکن یہ کہ حجر جمیل جو ہے چونکہ یہ ظاہری ایک شے ہے، خوبصورتی کا اس میں ذکر ہے کہ علیحدگی تو اختیار کرو، لیکن یہ کہ وہ جیسا کہ اس سے پہلے میں نے عرض کیا کہ وہ لٹھ مار کر علیحدہ ہونا نہیں ہے، بلکہ خوش اسلوبی کے ساتھ مہذب انداز میں، جس کو کہ سورۃ الفرقان میں کہا گیا ہے قالوا سلاما واذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. اور بلکہ اس کو تیسرے نمبر پر آنا چاہیے تھا حجر جمیل سے بھی پہلے، وہ ہے ذکر اسم رب، واذکر اسم ربک. اس کے بارے میں جو مختلف اقوال ہیں وہ میں بیان کر چکا ہوں. اس وقت جو رائے میرے نزدیک راجے ہے، صرف وہ بیان کر رہا ہوں کہ اسم رب سے مراد یہاں، اور ذکر اسم رب سے مراد ہے اللہ سے دعا کرنا اس کے اسماء حسنا کے حوالے سے. اس کی گویا کہ تفسیر ہے سورہ اعراف کی آیت نمبر 180، وللہ الاسماء الحسنى فادعوه بها، اللہ ہی کے لیے ہیں یہ اسماء حسنا، اللہ ہی کے ہیں تو اس کو پکارو ان ناموں کے حوالے سے. مثلا یہ کہ ذکر کی ایک شکل یہ بھی ہو سکتی ہے اللہ اللہ اللہ، ایک ذکر کی شکل ہو سکتی ہے سبحان اللہ الحمدللہ سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ، یہ سب ذکر کی شکلیں ہیں، لیکن ان میں پکارنا نہیں ہے. میں یہ ایک لفظ استعمال کیا کرتا ہوں کہ یہ ایک غیابی ذکر ہے، غیب میں ہو کر جیسے کہ ہم ذکر کر رہے ہیں اللہ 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 یا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، یہ خطابی ذکر نہیں ہے، غیابی ذکر ہے. ایک ہے وہ خطابی ذکر جس میں کہ پھر اللہ سے ہم کلام ہونے کی کیفیت ہوتی ہے، یہ ہے بلند تر شکل ذکر کی، اور وہ یہ ہے کہ جب آپ اللہ سے مخاطب ہوتے ہیں یا اللہ یا عزیز و یا قدیر و. اب یہ انداز جو ہے جو میں نے حوالہ دیا تھا کہ سائیں عبد الرزاق صاحب کو میں نے یہ نقشبندی سلسلے کے ایک بزرگ تھے اس انداز میں ذکر کرتے ہوئے دیکھا اور ایک عجیب کیفیت محسوس کی ہے. تو فدعوہ بہا، اس کو پکارو اللہ کے ان ناموں کے ذریعے سے. تو میرے نزدیک یہ چار احکام ہو گئے ظاہری، قیام اللیل، ترتیل قرآن، ذکر اسم رب یعنی اللہ کو پکارنا اس کے اسماء کے حوالے سے، اور چوتھے حجر جمیل. چار ہی احکام ہیں کہ جو داخلی ہیں، داخلی کیفیات سے متعلق ہیں. تبتل اللہ، اندر بالکل یکسو ہو جائے آدمی کہ کسی اور سے کوئی امید کوئی توقع کوئی لالچ کوئی متعلق نہ رہ جائے، بلکہ خوف بھی نہ رہ جائے، بلکہ لا حول ولا قوت الا باللہ پر اس درجے یقین ہو جائے
कि इंसान गोया के कुल्लियतन अपने रब के साथ जुड़ चुका है, उसके दामन से पैवस्ता हो गया। ये तबत्तुल इलल्लाह। दूसरा है तवक्कुल अलल्लाह, किसी और का कोई सहारा, किसी और से, किसी और जरिए पर कोई दारो मदार, कोई तकिया। ये जो ये कैफियत तवक्कुल जिसे हम कहते हैं, वो भी अल्लाह के सिवा किसी के पास, किसी के साथ ना रह जाए। तबत्तुल इलल्लाह, तवक्कुल अलल्लाह। और नंबर तीन है वस्बिर अला मा यकूलून, जो भी लोग कहें, लोग इस्तेहजा करें, तमस्खुर करें, मजाक उड़ाएं, बल्कि इसमें यहां तक भी हो जाना चाहिए कि इंसान ना इससे मुतासिर हो ना मदहोसना से मुतासिर हो। तारीफ हो रहे हो तो ऐसा ना हो जाए तारीफ की जा रही हो कि फूले नहीं समा रहा इंसान अपनी उस तारीफ की वजह से, बल्कि यह कि इसमें बिल्कुल हर एतबार से, इसलिए कि सब्र के मानी जो है वो, जैसा कि ये हमारे मुंतखब निसाब में जब बहस आया करती है सब्र की, तो मैं तफसील से अर्ज करता हूं कि सब्र के मुख्तलिफ पहलू हैं। सब्र जो है अलताह भी है, अल्लाह की इताअत पर जमे रहना। सब्र अनिल मासिया भी है, मासियत से अपने आप को रोके रखना, ये भी सब्र है। लालच है, दिल के अंदर एक ख्वाहिश उभर रही है, लेकिन आदमी ने अपने आप को थाम लिया, ये भी सब्र है। तो सब्र अलताह, सब्र अनिल मासिया। इसी तरीके से सब्र अनिल बला, तकलीफ आई हो, मुसीबत आई हो, उसको ऊपर आदमी दावत के जिमन में, इकामत दीन की जिद्दोजहद में तकलीफें आ रही हैं, मुश्किलात और मसाइब हैं, उनको बर्दाश्त करना, झेलना। इसी तरह टेम्पटेशंस हो, कहीं लालच दिया जा रहा हो, कहीं आपको किसी और जरिए से कोई, जिसको के हम पढ़ चुके हैं सूरह नून में कि वद्दू लौ तुदहिनु फयुदहिनून, मुदाहनत के लिए आपको कोई लालच दिया जा रहा हो तो उससे भी अपने आप को थांपना। टेम्पटेशन से भी मुतासिर ना होना और प्रोसिक्यूशन से भी मुतासिर ना होना, ये दोनों चीजें दरकार होती हैं उस शख्स के लिए या उन अशखास के लिए कि जो अल्लाह के दीन का कोई काम करना चाहते हैं दावत और इकामत के मैदान में। तो वस्बिर अला मा यकूल में सब्र को दोनों के हिसाब से लीजिए। अगरचे यहां पर चूंकि अभी इब्तदा का दौर था तो वही था कि मजनून कहा जा रहा है, कहा जा रहा है शायद को आसेब आ गया है, कोई मालूम होता है कि शायद दिमागी तवाजुन दुरुस्त नहीं रहा है, उस वक्त पॉइंटेडली जो है इसका मतलब यही था वस्बिर अला मा यकूलून। और चौथी चीज जरनी वल मुकज्जबीन, झुटलाने वालों के मामले को मेरे सुपुर्द कर दीजिए, इसके बारे में सोचिए बिना, इसके बारे में गौर व फिक्र न कीजिए, आपका यह काम ही नहीं है, हम जाने वो जाने, हम उनसे निपट लेंगे। यह भी एक खालिस जहनी और नफसियाती कैफियत है। उनके बारे में दिल में ये ख्वाहिश उभरे कि अल्लाह ताला क्यों नहीं इनको पकड़ रहा, क्यों अल्लाह इनकी रस्सी दराज कर रहा है, इसके बजाय ये कि तफवीज़ुल अम्र इलल्लाह, सारे मामले को मेरे हवाले कीजिए, इनके बारे में कुछ सोचने की आपको कोई जरूरत नहीं है, हम इनसे निबट लेंगे। ज़रनी वल मुकज़्ज़बीन उलिन नामा, ये चारों कैफियात जो है किसी भी दाई के लिए, जो दाई बड़े भी हो सकते हैं छोटे भी होते हैं, सहाबा किराम में से हर एक दाई था, सिर्फ दाई मोहम्मद रसूलुल्लाह नहीं थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो सबसे बड़े दाई थे। वो आयत मैंने बारह आपको सुनाई है सूरह यूसुफ की, जिसमें फरमाया गया है कि नबी कह दीजिए कुल हाज़ही सबीली अदू इलल्लाहि अला बसीरतिन अना व मनि तबानी, कह दीजिए ये अल्लाह का रास्ता है और ये मेरा रास्ता है, मैं पुकार रहा हूं अल्लाह की तरफ, अला वजिल बसीरत, अंधेरे में टामक टोइया नहीं मार रहा हूं, न सिर्फ मैं बल्कि मेरे इत्तबा करने वाले मेरे साथी वो भी अगर बुला रहे हैं तो अला वजिल बसीरत बुला रहे हैं। तो जैसे हुजूर दाई थे, हजरत अबू बकर भी दाई थे, सहाबा किराम में हुजूर के बाद सबसे पहले और सबसे बड़े दाई जो है वो हजरत अबू बकर हैं। अशरा मुबशरा में से छह चोटी के सहाबा वो हैं जो हजरत अबू बकर की दावत से ईमान लाए, और ये सबसे बड़ा असासा और सरमाया था मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। हजरत जुबैर, हजरत तलहा, हजरत उस्मान, हजरत अब्दुलरहमान इब्ने औफ, हजरत सईद इब्ने जैद, हजरत साद इब्ने अबी वक्कास, एक एक आदमी एक एक लाख के बराबर है, और वो लाकर हजरत अबू बकर ने हुजूर की झोली में डाला। तो मैं यहां जब दाई का लफ्ज कह रहा हूं तो किसी एक फर्द पर इसको कयास ना कीजिए, जो भी अल्लाह की राह में दावत देना चाहता है, अल्लाह की तरफ बुलाना चाहता है, उसके लिए ये बातनी कैफियात भी चारों बहुत जरूरी। हमारे यहां ये हुआ है, मैं बाद में आखिर में इंशाल्लाह समअप करूंगा तो ज्यादा तफसील से अर्ज करूंगा कि इस सूरह मुबारका के इन आठ अहकाम में से बस एक है कि जो जहन में अटक गया है अक्सर व बेशतर लोगों के, और वह क़यामुल लैल है।
اور اس کے علاوہ جو ہے باقی چیزوں پر سے ایسے گزر جاتے ہیں کہ جیسے ان کی کوئی اہمیت ہی نہیں ہے۔ حالانکہ واقعتاً خارجی احکام بھی چار ہیں اور باطنی احکام جو ہیں وہ تو در حقیقت اصل جان ہے اس کی، وہ بھی چار ہیں: تبتل الی اللہ، توکل علی اللہ، صبر علی ما یقولون یا صبر واصبر علی ما اصابک، جو تم پر بیتے اس پر صبر کرو، اور چوتھے ذرنی والمکذبین، اس کی چنتا مت کرو کہ کیا ہو رہا ہے، جھٹلانے والوں کے ساتھ کیا معاملہ ہو رہا ہے، مخالفین کی رسی کیوں دراز کی جا رہی ہے، اس کو بالکل یا ہمارے حوالے کر دو۔ وَأُفَوِّضُ أَمْرِي إِلَى اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ، یہ ہمارا کام ہے۔ اور چار جیسا کہ میں نے عرض کیا وہ خارجی احکام ہیں، ظاہری احکام ہیں: قیام اللیل، ترتیل قرآن، ذکر اسم رب جس کا مفہوم میرے نزدیک ہے دعا، مناجات، اللہ سے ہم کلام ہونا اور اس کے لیے واسطہ بنانا اس کے ناموں کو، اور چوتھی چیز حجر جمیل، ایک انقطاع کی کیفیت جو ہے محسوس ہو جائے، لوگ محسوس کر لیں کہ ان کو کسی اور شے کی دھن ہے، ان کی دلچسپیاں وہ ہے ہی نہیں جو ہماری دلچسپیاں ہیں، انہیں ان چیزوں کی ان کے نزدیک کوئی اہمیت ہی نہیں ہے جن چیزوں کی ہمارے نزدیک اہمیت ہے۔ یہ ایک حجر جمیل کی کیفیت جو ہے وہ ایک یکسو ہو جانے کی کیفیت، یہ چار چیزیں جو ہیں ان کو جمع کر لیجئے۔ اب وہ خاص طور پر جو قیام اللیل کا حکم تھا اس کے بارے میں اب آ رہا ہے، اس کو اب پڑھیے جو ہماری آج کا سبق ہے: ان ربک یعلم انک تقوم ادنا من ثلثی اللیل ونصفہ وثلثہ وطائفۃ من الذین معک، یقیناً آپ کا رب جانتا ہے، آپ کے رب کے علم میں ہے، انک تقوم ادنا من ثلثی اللیل، کہ آپ کھڑے رہتے ہیں، واحد کا صیغہ ہے لیکن ہم تو ادب ہی کا جو ہے وہ لفظ استعمال کر سکتے ہیں حضور کے لیے، کہ آپ کھڑے رہتے ہیں، ادنا کے دو ترجمے کیے گئے ہیں، اقل یا اقرب، دونوں مفہوم جو ہے بالکل ایک دوسرے کے قریب ہیں، آپ کھڑے رہتے ہیں دو تہائی رات کے قریب اور نصف شب اور تہائی شب، یعنی کبھی دو تہائی شب کے قریب، کبھی نصف شب اور کبھی ایک تہائی شب۔ اس میں بھی قرآت کا ایک فرق ہے، یہ قرآت جو ہے وہی قراء کوفہ کی ہے، نصفہ و ثلثہ، لیکن بہت سے قراء نے یہاں پر نصف ہی و ثلث ہی قرار دیا ہے، جس کے نتیجے میں ادنا کا عمل سب پر ہو جائے گا، اور اس صورت میں تعین یہ ہوگا کہ چوتھائی شب تک بھی گویا کہ اجازت تھی، اس لیے کہ ادنا من ثلثی اللیل، ادنا من نصفہ، ادنا من ثلثہ، تہائی رات کے قریب یا نصف رات کے قریب یا دو تہائی رات کے قریب، اگر یہ نصف ہی اور ثلث ہی پڑھا جائے، لیکن جو ہمارے مصحف میں ہے نصفہ و ثلثہ، اس کے معنی یہ ہوں گے کہ کم سے کم تہائی شب اور اس سے آگے نصف، یہ ہے کہ جو اصل میں مطلوب ہے، لیکن یہ کہ دو تہائی ہو تو کیا کہنے ہیں، دو تہائی کے لگ بھگ، لیکن یہ کہ دو تہائی سے گویا کہ آگے بڑھنا جو ہے وہ، یہ کہ منع تو نہیں کیا گیا لیکن پسندیدہ نہیں ہے، اس لیے کہ اس کی ایک حد جو ہے وہ ادھر بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے معین ہو گئی۔ نہ صرف یہ کہ آپ کھڑے رہتے ہیں، وَطَائِفَةٌ مِّنَ الَّذِينَ مَعَكَ، اور جو آپ کے ساتھ ہیں ان میں سے بھی ایک گروہ کھڑا رہتا ہے، ایک جماعت کھڑی رہتی ہے۔ یہاں یہ کہ طَائِفَةٌ مِّنَ الَّذِينَ مَعَكَ سے یہ بات بالکل واضح ہو گئی کہ تمام صحابہ نہیں کھڑے ہوتے تھے، بلکہ یہ کہ ایک جماعت، ایک معین جو ان میں سے کچھ حضرات تھے کہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اس قیام اللیل میں اسی ذوق و شوق کے ساتھ اور اسی جذبے کے ساتھ جو ہے وہ ساتھ دیتے تھے۔ آگے فرمایا واللہ یقدر اللیل والنہار، اللہ ہی اندازہ مقرر کرتا ہے رات اور دن کا۔ تقدیر کے لفظ کو سمجھ لیجئے، یہ قدر سے بنا ہے، تقدیر باب تفعیل ہے قدر سے، قدر کے معنی ویلیو، کسی چیز کی قدر و قیمت جو ہم کہتے ہیں اردو میں قدر و قیمت، ایک تعین اس کا ہو جانا۔ تقدیر کے معنی ہے اصل میں کسی شے کی ایک معین مقدار متعین کر دی جائے، لیکن یہ تقدیر جو ہے یہ صرف یوں سمجھیے کہ کمیت میں نہیں ہوتی، کیفیت میں بھی ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہی رات اور دن کا اندازہ مقرر کرتا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ نے رات اور دن کے اندازے مقرر کر دیے ہیں۔ اب یہ بھی ایک تو خارجی اندازہ ہے کہ رات اور دن کی مقدار، کبھی رات بڑھ رہی ہے دن گھٹ رہا ہے، کبھی دن بڑھ رہا ہے رات گھٹ رہی ہے، یہ ایک خارجی مقدار ہے، تقدیر ہے، ذالک تقدیر العزیز العلیم،
اس پر بھی تفصیل سے بات مجھے بعد میں کرنی ہے کہ ایک یہ تقدیر ہے اللہ کی کہ اس نے وقت کا ایک نظام بنایا ہے، اس میں رات کا اور دن کی مقداریں ہیں، کبھی وہ رات بڑھتی ہے دن چھوٹا ہو جاتا ہے، کبھی دن بڑھتا ہے رات چھوٹی ہو جاتی ہے، اور آپ کو معلوم ہے کہ اس کے ساتھ در حقیقت موسموں کا تغیر و تبدل وابستہ ہے. ہمارا جو مادی نظام ہے اس روئے ارضی کا یا کرۂ ارضی کا، وہ اس سے وابستہ ہے. اگر زمین جو ہے وہ اپنے محور پر سیدھی کھڑی ہوتی بالکل اور یہ سورج کے گرد چکر لگاتی اسی ایک حالت کے اندر، تو نتیجہ یہ نکلتا کہ خط استوا پر ہمیشہ شدید ترین گرمی ہوتی اور جو اوپر کا موسم ہے وہ بالکل ایک رہتا ہمیشہ، اوپر بھی اور نیچے بھی، ساؤدرن ہیمسفیئر میں بھی اور ناردرن ہیمسفیئر میں بھی، جو مقام جس جگہ کا ہے پورے سال اس کی جو ہے اس کے موسم کی کیفیت وہی رہتی. یہ جو 66 کے درجے سے اللہ نے اس کو جھکا دیا ہے، اب جب یہ زمین یہ فضا کی رقاصہ، بڑا پیارا کبھی شعر کہا تھا احمد ندیم قاسمی صاحب نے، ندا میں آج کل ان کا انٹرویو چھپا ہے تو مجھے وہ اشعار بھی کچھ یاد آئے ان کے جو بڑے پسند آئے تھے، کہ یہ زمین یہ فضا کی رقاصہ آدم نو کے انتظار میں ہے، وہ آدم نو درکار ہے اور اس کے انتظار میں ہے یہ زمین کی رقاصہ، کہ وہ کبھی جس کو کہ علامہ اقبال نے مرد مومن کہا، قرآن کا مرد مومن، وہ کبھی دوسرے فلسفیوں نے بھی کہا، علامہ اقبال نے تو یہاں تک بھی کہا ہے کہ لابت خاک ساختن ہی نہ سزد خدائے را، نقش دیگر تراز دے آدم پختہ تر معیار. یہ ایک شاعرانہ انداز ہے کہ ذرا زیادہ پختہ آدم پیدا کر اے اللہ، یہ تو بہت کچا سا بنا دیا تو نے، مٹی کے وہ پتلے بنا دیے، ان میں تو دمخم نہیں ہے. یہ اصل میں فریاد ہے ابلیس کی، بہت پیاری نظم ہے یہ، کہ ایک آئیڈیا ہے کہ ابلیس فریاد کر رہا ہے شیطان کہ اللہ یہ تو نے کیا بنایا، میرا جوڑ کا بھی تو کوئی ہوتا جو مجھ سے مقابلہ کرتا. ابن آدم چیست یک مشت خصست، یہ آدم ہے کیا؟ ابن آدم یہ تو ایک جیسے مٹھی بھر گھاس ہوتی ہے سوکھی ہوئی، اور مشت خسرا یک شرار ازمن بسست، میری تو ایک چنگاری اس کو بھسم کر دیتی. اور اس کے بعد بہت خوبصورت نظم ہے جیسا کہ میں نے عرض کیا، اندر ہی عالم اگر جز خسلم بود این قدر آتش مرا دادن چے سود، اگر اس جہان میں سوائے سوکھی گھاس کے کوئی اور شے ہے ہی نہیں جو میری ایک چنگاری سے بھسم ہو جاتی ہے، تو میرے اندر اتنی آگ کس لیے رکھی ہے؟ کیا مقصد ہے اس آگ کا؟ اور ختم ہوتی ہے نظم، اے خدا یک مرد زندہ حق پرست، لذت شاید کے یابم در شکست. اے اللہ کوئی ایک تو ایسا مرد حق پرست ان انسانوں میں پیدا کر کہ جو مجھے شکست دے، مجھے بھی پچھاڑے، مجھے بھی تو کبھی لذت جو ہے پچھڑنے کی اور شکست کھانے کی لذت کا بھی تو تجربہ ہو. بہرحال یہ اپنی جگہ پر ہے. تو یہ زمین یہ فضا کی رقاصہ آدم نو کے انتظار میں ہے. یہ زمین جب رقص کرتی ہوئی تو کبھی وہ ساؤدرن ہیمسفیئر قریب ہو جاتا ہے اور ناردرن جو ہے وہ پیچھے ہٹ جاتا ہے. یہ گویا کہ ہمارے ہاں سردی ہوگی اور جنوبی کرے کے اندر گرمی ہو جائے گی. کبھی یہ شمالی جو ہے نصف کرہ یہ قریب تر ہوتا ہے اور جنوبی دور ہو جاتا ہے، وہاں پر سردی ہوگی، ہمارے یہاں گرمی ہوگی. تو یہ موسموں کا تغیر و تبدل اور اسی کے ساتھ رات اور دن کا گھٹنا بڑھنا، یہ تقدیر خارجی ہے اللہ کی. اس سے بھی بہت سی مصلحتیں وابستہ ہیں، یہاں کا سارا نظام، فصلوں کا پکنا اور ان تمام چیزوں کا جو ہے، ہواؤں کا چلنا، بارشوں کا برسنا، یہ سب چیزیں جو ہے وابستہ ہیں. لیکن تقدیر ایک باطنی بھی ہے، تفصیل سے گفتگو بعد میں کروں گا، کہ رات کی اپنی مصلحت ہے اور اصلاً وہ اسی کے لیے بنائی گئی ہے، دن کی اپنی مصلحت ہے اور اصلاً وہ اسی کے لیے بنایا گیا ہے. تو عالم علم تحسو ہو واللہ یقدر اللیل والنہار، اللہ نے رات اور دن کے اندازے مقرر ٹھہرائے ہیں، کیے ہیں، وہی تقدیر جو ہے معین کرنے والا ہے رات اور دن کی، تقدیر خارجی بھی، تقدیر باطنی بھی. علم علم تحسو ہو، اللہ کے علم میں ہے کہ تم اس کو نبھا نہیں سکو گے. ترجمے اس کے بھی دو کیے گئے ہیں، لن تطیقو ہو، تم اس کی طاقت نہیں رکھتے کہ اس کو پورا کر سکو. یہ نصاب اتنا سخت کہ دو تہائی یا آدھی شب یا ایک تہائی یا بہت ہی کم کیجئے چوتھائی شب کھڑے رہنا. علم علم تحسو ہو، اللہ کے علم میں ہے کہ تم اس کی پابندی نہیں کر سکو گے. احصا کے معنی گنتی کرنے کے بھی ہیں. تو بعض حضرات کی رائے یہ ہوئی ہے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ تم اس کا حساب نہیں رکھ سکو گے. صحابہ اکرام میں سے بعض کے بارے میں آتا ہے کہ وہ جب اس حکم پر عمل کرنے کا فیصلہ کر لیتے تھے، قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا، تو اولاً تو وہ سوتے ہی نہیں تھے، کیا پتہ سو گئے اور آنکھ دیر میں کھلے نہ کھلے.
तो इस हुक्म पर अमल होने से रह जाएगा। नंबर दो यह कि वो चूंकि उनके पास घड़ियां नहीं थी, क्लॉक्स नहीं थे, अंदाजा मुकर्र करना उसका जो है रात वाकईतन दो तिहाई खत्म हो गई कि नहीं, एक तिहाई हो गई, आधी हो गई, यह भी उनके लिए मुहाल था। जैसे कि नमाज का जो निज़ाम है फर्ज नमाजों का, उसका निज़ाम तो चूंकि सूरज के साथ है, सूरज का तुलू है, सूरज का गुरूब है, सूरज का निसफुन्नहार है, उसका थोड़ा सा ले दुलू की शम से इला गसकिल लेल। अब ये तो तमाम खारजी चीज़ें हैं कि जिनका कि हर इंसान को मुशाहदा होता है। अगरचे हमारे यहाँ बहरहाल जो एक इख्तिलाफ है जोहर असर के बारे में वो अपनी जगह पर है, लेकिन ये है कि बहरहाल ये एक मिसल दो मिसल वाला मामला, ये सब बहुत ही आसान है, लेकिन रात का अंदाजा करना ये तो बहुत मुश्किल काम है। तो एक तो यह राय की गई है कि यह दर हकीकत तोहसूहों के मानी यह है कि तुम इसका सही हिसाब नहीं रख सकोगे, ये अल्लाह के इल्म में है। लेकिन मेरे नजदीक दूसरी राय ज्यादा कवी है, लन तो तीकू हो, तो तुम इसकी ताकत नहीं रखते हो, यह तुम्हारे हद इम्कान में नहीं है। क्यों नहीं है, मैं उसके लिए अब जरा आयात आज नोट करके लाया हूं कि यह तकदीर बातनी जो है रात और दिन की उसको समझिए। तकदीर खारजी तो मकादीर है, रात का की तादाद, उसकी सातें, दिन की सातें, उसकी मकदार, और तकदीर बातनी उसकी हिकमत क्या है। ये मैं आठ आयतें मैंने नोट की हैं कि जिनमें कुरान मजीद बहुत ही तकरार के साथ, इआदे के साथ और अहमियत के साथ बयान करता है कि रात अल्लाह ताला ने आराम के लिए बनाई, दिन अल्लाह ताला ने मेहनत के लिए, भाग दौड़ के लिए, माशी जिद्दोजहद के लिए बनाई। और ये अल्लाह ताला की अजीम आयात में से है, ये अल्लाह ताला की बड़ी निशानियों में से है, ये अल्लाह का बहुत बड़ा फजल है, ये अल्लाह का बहुत बड़ा कर्म है। मसलन देखिए सूरह अनाम की आयत नंबर 96 में फरमाया, फालिकुल इस्बाह वजअलल लैल सकनन वश्शम्स वल कमर हुस्बानन ज़ालिका तकदीरुल अज़ीज़िल अलीम। वही है अल्लाह के जो सुबह का नमूदार करने वाला है, रात की तारीकी का पर्दा चाक करके उसने रात को सुकून का जरिया बनाया है, रात सुकून बख्श है, और सूरज और चांद को उसने हिसाब का जरिया बनाया है, और ये अल्लाह ताला की तरफ से उसकी तकदीर है, ज़ालिका तकदीरुल अज़ीज़िल अलीम। ये आया मुबारक सूरह यासीन में भी आई है, ज़ालिका तकदीरुल अज़ीज़िल अलीम। ये कोई ऐसा कच्चा निज़ाम नहीं है, ये किसी अनाड़ी का बनाया हुआ निज़ाम नहीं है, ये तकदीर, ये अंदाजे जो बनाए गए हैं बहुत मबनी पर हिकमत है, और एक हस्ती ने बनाया है, वो ऐसी हस्ती ने कि जो अल अज़ीज़ है, ज़बरदस्त है, और अलीम है, सब जानने वाली हस्ती है, उसका बनाया हुआ निज़ाम। तकरीबन यही मज़मून सूरह बनी इसराइल में आया तफसील से, ये आया आयत नंबर 12 है, वजअलना लैल व नहार आयतैन फमहौना आयतल लैल وَجَعَلْنَا آيَةَ النَّهَارِ مُبْصِرَةً لِتَبْتَغُوا فَضْلًا مِنْ رَبِّكُمْ وَلِتَعْلَمُوا عَدَدَ السِّنِينَ وَالْحِسَابَ وَكُلَّ شَيْءٍ فَصَّلْنَاهُ تَفْصِيلًا। हमने रात और दिन को अपनी दो अजीम निशानियां बनाया है, तो हमने रात को तो रात वाली निशानी को तो बेनूर कर दिया है, मिटा दिया है, उसके ऊपर जैसे किसी शय पर स्याही फेर दी जाए तो कुछ नजर नहीं आ रहा नीचे क्या लिखा हुआ था, वो स्याही का पर्दा जो महौना आयतल लैल وَجَعَلْنَا آيَةً نَهَارِ مُبْصِرَةً لِتَبْتَغُوا فَضْلًا مِنْ رَبِّكُمْ وَلِتَعْلَمُوا عَدَدَ السِّنِينَ وَالْحِسَابَ। और हमने दिन वाली निशानी को जो है रोशन बनाया है, मुबसिरतन बनाया है, ताकि तुम अपने फजल भी तलाश करो अपने रब का, और तुम्हारा सालों का हिसाब जो है वो भी इसी के जरिए से मुअय्यन होता चला जाए। सूरतुल कसस की आयत नंबर 73 है, وَمِنْ رَحْمَتِهِ جَعَلَ لَكُمُ اللَّيْلَ وَالنَّهَارَ لِتَسْكُنُوا فِيهِ وَلِتَبْتَغُوا مِنْ فَضْلِهِ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ। ये तो अल्लाह ताला की रहमत है, ये उसकी रहमत का मजहर है कि उसने तुम्हारे लिए रात और दिन अलहदा अलहदा बना दिए। रात का काम क्या है, लितस्कुनू फीह, ताकि तुम उसमें सुकून पकड़ो, सुकून हासिल करो। वलितब्तगू मिन फजली, और दिन का काम क्या है कि उसमें तुम अल्लाह का फजल तलाश करो। वलअल्लकुम तशकुरून, और ताकि तुम शुक्र करो, तुम्हें अल्लाह की नेमतों का अंदाजा हो कि उसने तुम्हारी जरूरतों का कितना लिहाज रखा। एक जगह यही मजमून आया है एक मनफी अंदाज में कि तुमने कभी गौर किया, अगर अल्लाह हमेशा के लिए रात ही बना देता या हमेशा के लिए दिन ही बना देता तो क्या तुम्हारी जिंदगी का यह निजाम चल सकता था। सरमदन, अगर वो सरमद रात होती या सरमद दिन होता तो क्या तुम्हारा ये निजाम चल सकता था। तो हमने जो ये बनाया है इसके अंदर हिकमत है। तो इन तीन आयात का, सूरह अनाम की 96, सूरह बनी इसराइल की 12 और सूरतुल कसस की 73वीं आयत जो है, इनका मजमून तकरीबन एक है।
اب تین ہی آیتیں ہیں ان کا مضمون دیکھیے، اور اس میں تو بہت قرب بھی ہے، اس میں بہت زور ہے کہ رات اصل میں سکون کا ذریعہ ہے، تسکین کے حصول کا ذریعہ ہے. سورہ یونس کی آیت نمبر 67 ہے، ہو الذی جعل لکم اللیل لتسکنوا فیہ والنہار مبصرا، اور وہی ہے کہ جس نے تمہارے لیے رات کو بنا دیا ہے کہ اس میں تم سکون حاصل کرو، اور رات کو اور دن کو بنا دیا ہے روشن. یہی مضمون سورۃ النمل کی آیت نمبر 86 میں آیا ہے، الم یروا انا جعلنا اللیل لیسکنوا فیہ والنہار مبصرا. فرق صرف یہ کہ لتسکنوا اور یہاں ہے لیسکنوا. کیا انہوں نے غور نہیں کیا، سوچا نہیں ہماری نشانیوں پر، ہماری آیات پر؟ الم یروا انا جعلنا اللیل لیسکنوا، ہم نے رات کو بنا دیا ہے تاکہ یہ سکون حاصل کرے، اور ہم نے دن کو بنا دیا ہے روشن. یہی مضمون سورۃ المومن میں آیا ہے آیت نمبر 61، اللہ الذی جعل لکم اللیل لتسکنوا فیہ والنہار مبصرا، اور ہم نے تمہارے لیے رات کو بنا دیا ہے تاکہ اس میں سکون حاصل کرو، اور دن کو بنا دیا روشن. یہ تینوں آیتیں تقریباً ہم مضمون ہیں. تو معلوم یہ ہوا کہ دن اور رات کی یہ تقدیر ہے اللہ کی، وہ تقدیر ظاہری ہی نہیں ہے صرف جو مقادیر سے، مقادیر جو ہے وہ کتنی لمبی رات اور کتنا لمبا دن اور کتنی اس کی گھنٹے اور منٹ پر رات مشتمل ہے اور کتنے گھنٹوں اور منٹوں پر دن مشتمل ہے، وہ اپنی جگہ پر ہے، اس کا بھی بڑا اہم، اس کا نظام، اس کی حکمت ہے. یہ خارجی اور مادی نظام اسی کے ساتھ وابستہ ہے، ہواؤں کا چلنا اور موسم کا بدلنا اور اس کے ساتھ فصلوں کا پکنا، یہ ساری چیزیں اسی کے ساتھ وابستہ ہیں. لیکن یہ کہ یہ جو باطنی نظام ہے یہ بھی اسی کی تقدیر ہے، اس کے اندر حکمت ہے، مصلحت ہے، غرض و غایت ہے. اب دو آیتیں اور نوٹ کر لیجئے، سورۃ النبا، یہ تو سبھی حضرات کو یاد ہوں گی، آیات 9-11، وَجَعَلْنَا نَوْمَكُمْ سُبَاتًا وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ لِبَاسًا وَجَعَلْنَا النَّهَارَ مَعَاشًا. اللہ تعالیٰ اپنی نشانیاں جو گنوا رہا ہے سورہ نبا میں، سورہ عم یتسالون جسے عام طور پر کہا جاتا ہے، شروع ہوتی ہے، ان میں یہ تین نشانیاں، یہ بھی ہم نے تمہارے لیے نیند کو سبات بنایا ہے. سبات کے معنی ہے وہ شے کہ جو انسان کی تکان اور کلفت کو دور کر دے، یعنی دن کی تکان، دن کی بھاگ دوڑ، دن میں کلفتیں بھی ہوتی ہیں، کسی نے کچھ کہہ دیا ہے اس کا طبیعت پر اثر ہے، کوئی حادثہ پیش آ گیا ہے طبیعت پر اس کا ملال ہے، کوئی نقصان ہو گیا ہے طبیعت پر اس کا اثر ہے، یہ تمام چیزیں جو ہیں انسان کے اوپر اثر انداز ہوتی ہیں. تو کلفت اور تکان، بھاگ دوڑ، در حقیقت اس کو دور کرنے کا ہم نے بہت بڑا ذریعہ بنایا ہے تمہارے لیے نیند کو. وَجَعَلْنَا نَوْمَكُمْ سُبَاتًا وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ لِبَاسًا وَجَعَلْنَا النَّهَارَ مَعَاشًا. اور اسی طرح سورۃ الفرقان کی آیت نمبر 47 ہے، هُوَ الَّذِي جَعَلَ لَكُمُ اللَّيْلَ لِبَاسًا وَالنَّوْمَ سُبَاتًا. اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے نیند کو دافع کلفت اور دافع تکان بنا دیا ہے، اور رات کو تمہارے لیے لباس بنا دیا ہے. یہ گویا کہ جیسے کہ ہم لباس جو ہے پہن لیتے ہیں تو جسم جو ہے وہ ڈھک جاتا ہے، اسی طریقے سے یہ رات کی چادر ہے کہ جو تن جاتی ہے اور ہر شے جو ہے اس چادر کے نیچے چھپ جاتی ہے. ہم نے لباس بنایا تمہارے لیے اور نیند کو بنایا ہے سباتا، کہ وہ تمہارے لیے تمہاری دن کی مشقت اور محنت، اس کے اثرات کو زائل کرنے والی اور کلفتوں کے تاثر کو ختم کرنے والی. یہ ہے وہ حکمت باطنی اور یہ ہے وہ تقدیر باطنی. تو علم اللہ تحسوہ سے پہلے جو فرمایا واللہ یقدر اللیل والنہار، اس میں صرف ایک ہی تقدیر سامنے نہیں رکھنی چاہیے، لیکن چونکہ اکثر حضرات نے صرف ان روایات کے پیش نظر یہ مفہوم لیا ہے کہ وہ چونکہ اندازہ نہیں کر پاتے تھے، صحابہ پر بڑی مشقت تھی، بہت ہی ان کو ایک طرح کی یعنی تکلیف کا جو ہے سامنا تھا کہ ان کے پاس گھڑیاں نہیں تھیں، ان کے پاس اندازہ نہیں ہوتا تھا، تو سوتے بھی نہیں تھے کہ پتہ نہیں آنکھ کھل نہ کھل سکے، اور پھر یہ کہ انہیں اندازہ نہیں ہوتا تھا کہ ایک تہائی شب ہو گئی ہے کہ نصف ہو گئی ہے کہ دو تہائی ہو گئی ہے، تو پوری پوری راتیں جاگتے گزر جاتی تھی. تو عالم اللہ تحسوہ کا مطلب یہ، میرے نزدیک وہ بھی ہے مطلب، لیکن یہ کہ یہ تقدیر باطنی کہ در حقیقت ہم نے یہ نظام اس انداز کا بنایا نہیں ہے، یہ نظام مستقل نہیں ہے، ایک وقت میں کوئی ایمرجنسی ہے، کوئی خاص ایک ضرورت ہے تب تو آدمی کر گزرتا ہے، لیکن یہ ہے کہ یہ مستقل نظام نہیں ہے. واللہ یقدر اللیل والنہار علم ان تحصوه فتاب علیکم. فتاب علیکم تو اللہ نے تم پر عنایت فرمائی. یہ توبہ کا لفظ جو ہے دو طرفہ استعمال ہوتا ہے، بندے کے لیے بھی رب کے لیے بھی.
جب بندہ اس لیے کہ توبہ کے معنی پلٹنا، رجوع کرنا، بندے کے لیے جب لفظ آئے گا تو الہ کے ساتھ آئے گا، توبو الاللہ توبتن نصوحا، اللہ کی طرف پلٹو، یا جیسا کہ خالص پلٹنا ہوتا ہے. اور جب اللہ کے لیے آتا ہے تو توب تابع علیہ، اس پر اس کی توبہ قبول فرما لی، یہ بھی ترجمہ ہم کر دیتے ہیں، بلکہ لیکن مفہوم کیا ہے لغوان؟ متوجہ ہوا اس کی طرف اپنی عنایتوں کے ساتھ، اپنی رحمت کے ساتھ. گویا کہ اس کے پس منظر میں کیا شے ہے کہ بندہ جب معصیت کی روش اختیار کرتا ہے تو گویا کہ اس نے رخ موڑ لیا اپنے رب سے، روگردانی کر لی، یہی لفظ آتا ہے عام طور پر، تولا، اس نے روگردانی کر لی. لے اور پھر اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ اللہ تعالیٰ بھی اپنی نظر عنایت جو ہے اس کی طرف سے پھیر لیتا ہے. یہ گویا کہ دو طرف عمل ہوا، کہ بندے نے اطاعت سے منہ موڑا، اللہ نے اپنی عنایتیں جو ہے اس کی طرف سے ہٹا لی، توجہ اپنی اس کی طرف سے ہٹا لی، نظر عنایت پھیر لی. اب بندہ جب توبہ کرتا ہے اللہ کی طرف اور عزم مصمم کے ساتھ کہ پروردگار آئندہ یہ خطا نہیں کروں گا، پشیمانی اس کے دل میں ہے، اور پھر وہ ایک عزم مصمم کے ساتھ رجوع کرتا ہے، تو یہ ہے تابہ اللہ، وہ اللہ کی طرف پلٹ آیا، اس نے اللہ کی طرف رجوع کیا، اور اللہ بھی پھر اپنی رحمتوں کے ساتھ، عنایتوں کے ساتھ ان کی طرف متوجہ ہو جاتا ہے. یہ تابہ علیہ. تو یہاں پر فرمایا فتاب علیکم، تو اللہ نے تم پر عنایت فرمائی، شفقت فرمائی. فقرؤوا ما تیسر من القرآن، ابھی میں اس کے بارے میں تفصیل سے بعد میں عرض کروں گا، ابھی ترجمہ پڑھ لیجئے. تو پڑھ لیا کرو جو بھی میسر ہو. میسر بنا ہے یسر سے، آسان، یسر سے میسر. تیسیر باب تفعیل، میسر ہوگا یہ اسم فاعل، آسان کرنے والا، اور میسر جو آسان ہو گیا ہو. تو فقرؤوا ما تیسر منہ، بلکہ یہاں پہ تو باب تفعول ہے، ما تیسر منہ، جو آسانی سے تمہیں حاصل ہو جائے وہ، اس کو تم اتنی تلاوت کر لیا کرو، اتنی قرآت کر لیا کرو. یہاں ایک بات یہ نوٹ کر لیجئے کہ فقرؤوا سے مراد بھی یہاں صرف تلاوت نہیں ہے، بلکہ در حقیقت مراد ہے نماز میں تلاوت. اس لیے کہ یہ اصول ہے، کئی مرتبہ عرض کر چکا ہوں، کہ مکی صورتوں میں بالخصوص ابتدائی مکیات میں نماز کے کسی ایک رکن کو بول کر مراد پوری نماز لی جاتی ہے. جیسے کہ سورہ مبارکہ کے شروع میں صرف قیام ایک رکن ہے نماز کا، صرف اس کا ذکر ہوا، قم اللیل الا قلیلا. اس کے معنی یہ نہیں کہ کھڑے رہو، بلکہ مراد ہے نماز پڑھا کرو رات کو، لیکن یہ نماز ایسی ہوگی ورتل القرآن ترتیلا، جس میں طول قنوت ہوگا، جس میں قیام بہت لمبا ہوگا، اس لیے کہ اس میں کھڑے ہو کر اللہ کی آیات کو تھوڑا تھوڑا کر کے بار بار تکرار کے ساتھ اپنے اندر اتارنا ہے، جذب کرنا ہے. تو وہاں پہ اگرچہ صرف لفظ قیام آیا ہے قم، لیکن اس کے معنی ہے نماز میں کھڑے رہو. یہاں پر اس کا دوسرا رکن ہے قرات، یہ بھی نماز کا ایک رکن ہے. یہ ایک علیحدہ بحثیں ہیں، فقہی بحثیں ہیں، کتنی قرات ضروری ہے، کتنی لازم ہے، کم سے کم کتنی مقدار پر نماز کی رکعت ہو جاتی ہے، یہ میرا اس وقت کا موضوع نہیں ہے. لیکن بہرحال ہر رکعت کے اندر سورہ فاتحہ تو آپ کو پڑھنی ہے، معلوم یہ ہوا کہ وہ بھی قرآن مجید میں سے ہے. پھر یہ کہ بعض رکعتیں ایسی بھی ہیں جن کے ساتھ مزید جو ہے قرات کی ضرورت نہیں ہے، لیکن اکثر میں اس کے بعد جو ہے، اور عام جو بات ہے وہ یہ ہے کہ تین چھوٹی آیتیں یا ایک بڑی آیت، یہ تو اس کا جو مقدار ہے یہ اس کا گویا کہ کفایت کر جائے گی. لیکن یہاں مراد قرات سے قرآن مجید کی قرات یا قرآن مجید کی علیحدہ بیٹھ کر تلاوت نہیں ہے. فقرؤوا ما تیسر من، مراد ہے نماز میں کھڑے ہو کر رات کو پڑھ لیا کرو جتنا بھی آسانی سے میسر ہو جائے، جتنا بھی تمہارے لیے سہولت ہو. علیمان سیکون منکم مرضی، اللہ کے علم میں ہے، جانتا ہے اللہ کہ ان قریب تم میں سے کچھ لوگ بیمار بھی ہوں گے. اب یہ بھی وہ تمام چیزیں گنوائی جا رہی ہیں جو لن تو سو ہو کا گویا کہ یہ اس کی مزید وضاحت ہے کہ کیسے نہیں کر سکو گے. اس میں ایک تو یہ کہ اصولاً، جیسا کہ میں نے عرض کیا ہے، اصولاً تو یہ ہے کہ چونکہ رات اللہ نے بنائی آرام کے لیے، دن کی کلفتوں کو دفع کرنے کے لیے، رفع کرنے کے لیے، تو مستقل یہ نظام نہیں چل سکتا، لہذا ایک پہلو تو وہ آ چکا ہو. لیکن یہاں پہ مزید وضاحت کی جا رہی ہے کہ اس پر اضافی فیکٹرز کی حیثیت سے یہ بھی ہے کہ عالم ان سیکون منکم مرضا، اللہ کے علم میں ہے، اللہ جانتا ہے تم میں سے کچھ بیمار بھی ہوں گے، انہیں مرض لاحق ہوں گے. وآخرون یضربون فی الارض یبتغون من فضل اللہ، اور دوسرے وہ بھی ہوں گے تم میں سے، اب یہ منکم جو ہے یہ سب میں لگے گا، منکم سیکون منکم مرضا وآخرون منکم، گویا کہ تم میں سے ایسے بھی ہوں گے دوسرے کہ جو اللہ کی ضرب فی الارض، کہتے ہیں سفر پر نکلنا،
आदमी पांव मारते हुए चलता है तो गोया कि ये ज़र्ब फिल अर्ध है, जमीन में चलना। यद्रबूना फिल अर्ध, जमीन में सफर करेंगे, काफिलों की शक्ल में जाएंगे, तिजारत के लिए जाएंगे। यब्तगूना मिन फज़लिल्लाह, अल्लाह के फजल को तलाश करने के लिए। यहां भी नोट कर लीजिए कि फजल का लफ्ज जो है कुरान मजीद जो है इंसान की कमाई, तिजारत हो, कोई और पेशा हो, ज़राअत हो, जो कुछ उसके जरिए से मिलता है उसे फजल करार देता है। ये उसका कसब नहीं है, फजल है। अगरचे कहीं कहीं शाज है ऐसी मिसालें, सूरह बकरा में है जहां मिम्मा कसब तुम जो आया है उसमें मुराद है कमाई, जो माल की कमाई इंसान करता है। अक्सर व बेशतर ये लफ्ज जो कमाई के लिए जो आता है वो फजल है। सूरह जुमा की वो आयत तो आप जैसे अक्सर के जहन में होगी, फैज़ा कुनियत सलात फंतशिरु फिल अर्द वब्तगू मिन फज़लिल्लाह, जब नमाज अदा हो चुके, पूरी हो जाए, तो फिर तुम्हें इजाजत है कि तुम जमीन में मुंतशिर हो जाओ, फिर वो घूमो और अल्लाह के फजल यानी रिस्क को तलाश करो। तो अल्लाह के इल्म में है कि कुछ और होंगे तुम में से कि जो सफर करेंगे तिजारत के गरज से, और वह अल्लाह के फजल की तलाश में इधर से उधर जाएंगे। वह आखरूना युकातिलूना फी सबीलिल्लाह, और दूसरे और होंगे तुम में से जो अल्लाह की राह में जंग करेंगे, किताल करेंगे। अब किताल में जाहिर बात है कि बड़ी ही एक इजाफी मुशक्कत है, जो दिन में कभी ऐसा होता है कि दुश्मन का ताकुब कर रहे हैं आप और बड़ी तेजी के साथ जा रहे हैं, और पूरा दिन जो है आप जो है तेजी के साथ आपने सफर किया है, कभी किसी और सफर कैफियत के अंदर, कभी फर्ज कीजिए सुबह से शाम तक जो है वो जंग रही है और आदमी बिल्कुल कसा हुआ रहा है और उसने उस जंग के अंदर अमलन हिस्सा लिया है, तो इसमें भी फिर रात के वक्त तो जरूरत होगी कि आराम हो। रात के वक्त उनकी कुव्वतें जो है, जिसे कहा जाता है अंग्रेजी में रिजुविनेशन, वो कुव्वतें और तवानाइयां दोबारा उनके अंदर औद कराएं, और उसके लिए उन्हें आराम की जरूरत होगी। तो ये तीन चीजें गोया के इजाफी यहां पर बयान फरमा दी कि आलिमा अल्लन तो सूहों में, जहां वो तकदीर बातनी भी है कि एक निजाम जिस पर इस दुनिया को अल्लाह ने बनाया है, और तुम्हारा जिस्मानी निजाम भी उसी का एक हिस्सा है। इंसान का जिस्मानी निजाम इस दुनिया की जो मादी तकदीर है उसका हिस्सा है, उसका पाबंद है। आदमी नहीं खाएगा तो मर जाएगा। तो ये जरूर है कि कुछ लोग ज्यादा नफ्स खुशी की और भूख की बर्दाश्त की अपने अंदर आदत डाल लेंगे, हो सकता है कोई शख्स महीने दो महीने न खाए और मौत ना आए, लेकिन बहरहाल खाना पड़ेगा उसको, और अगर नहीं खाएगा मुस्तकिल तो बहरहाल मर जाएगा। हवा नहीं होगी तो मौत वाकई हो जाएगी। तो मुख्तलिफ चीजें हैं कि जो इस दुनिया का जो मादी निजाम है उसके साथ वाबस्ता है, और तुम्हारा अपना जिस्मानी निजाम भी उसी का एक जुज है। तो आलिमा अल्लन तुहसूह फताब अलैकुम फकरा माता यस्सर मिनल कुरान, अलिमा अन सयकून मिनकुम मर्दा व आखरून यज़रिबून फिल अर्ध यब्तगून मिन फज़लिल्लाह व आखरून युकातिलून फी सबीलिल्लाह फकरा मा तयस्सर मिन, तो पढ़ लिया करो जो भी उसमें से मयस्सर हो, जितना आसानी के साथ, और जितना भी तुम बगैर किसी बहुत ज्यादा तकल्लुफ अपने ऊपर और बहुत ज्यादा तहम्मुल और बहुत ज्यादा मुशक्कत अपने ऊपर बर्दाश्त किए बगैर जितना कर सको खड़े हो जाया करो, पढ़ लिया करो। और पढ़ना फिर वही होगा खड़े होकर कुरान नमाज में पढ़ना। वह अकीमुस्सलाता व आतुज़्ज़काता व अक़रिदुल्लाह क़र्ज़न हसना, और नमाज कायम करो और ज़कात अदा करो और अल्लाह को कर्ज़े हसना दो। कर्ज़े हसना जो है ये चूंकि मक्की मदनी सूरतों में बड़ी तफसील के साथ ये मज़मून आ चुका है, खुसूसन सूरह हदीस से लेकर सूरह अल हदीद जो है उससे लेकर और सूरह तगाबुन तक ये मज़मून जो है बहुत ही तकरार के साथ आया है कि एक है इंसानों के में से जो मोहताज हैं, गरीब हैं, यतीम हैं, मिस्कीन हैं, बेवाएं हैं, उनकी मदद पर और मुसाफिर हैं, साइल हैं, उनकी ज़रूरतें पूरी करने के लिए खर्च करना, ये है सदका। और ज़कात का भी असल मसरफ यही है, असल कह रहा हूं इसलिए कि उसमें भी एक मद है फी सबीलिल्लाह की, लिहाजा उसकी गुंजाइश मौजूद है, लेकिन यह कि उसकी अक्सर मदें वही हैं कि मोहताज, गरीब, इन ये जो है मसाकीन, उनके लिए है। उसके लिए दो अल्फाज ज़हन में रखिए, सदका और ज़कात। और ज़कात के लिए भी जो वो आई है आयत सूरह तौबा में, वो लफ्ज़ सदकात या इन्नमा सदकातुल फुकराए वल मसाकीन, तो उधर हकीकत सदका और ज़कात एक ही शय है। लेकिन जहां अल्लाह ताला के दीन के लिए खर्च करना हो उसके लिए दो अल्फाज आते हैं, इन्फाक फी सबीलिल्लाह या अल्लाह को कर्ज हसना देना। अल्लाह को कर्ज हसना इसलिए दीन उसका है, उसका बोलबाला करने के लिए खर्च कर रहे हैं, उसके दीन को फैलाने के लिए खर्च कर रहे हैं, दीन उसका है, दीनुल्लाह है ये।
لہذا جو کچھ بھی اس کے لیے خرچ کیا جا رہا ہے وہ تو گویا کہ ذاتی طور پر اللہ کے ذمے قرض حسنہ ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے، حالانکہ اسی کا دیا ہوا مال، اسی کی دی ہوئی شے، اسی کی دی ہوئی دولت، لیکن جیسے میں مثال دیا کرتا ہوں کہ آپ اپنے کسی چھوٹے سے بچے کے ساتھ معاملہ کرتے ہیں کہ اسے کچھ دے کر کہتے ہیں ہمیں دیجئے، دیکھتے ہیں اس کا دل، یہ ایک طرح کا شغل ہے آپ کا، وہ بچہ دیتا ہے کہ نہیں دیتا، اسی طرح اللہ نے دیا ہوا لیکن مانگتا ہے، اقرض اللہ قرضا حسنا، دو اللہ کو قرض حسنا، اب دیکھنا ہے کہ تمہارا دل کیسا ہے، کتنا ہے، اللہ کو دے سکتے ہو کہ نہیں، ایک کیفیت وہ بھی ہے کہ جان دی ہوئی اسی کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا، جان دے کر بھی آدمی یہ سمجھتا ہے کہ میں نے کیا تیر مارا، اسی کی دی ہوئی جان تھی، اسی کو دے دی، تو اس میں کون سا میں نے احسان کیا اور کون سا بڑا تیر مارا ہے. بہرحال اقرض اللہ قرض حسنا جو ہے یہ خاص طور پر دین کے لیے، اللہ کے دین کی تبلیغ، اللہ کے دین کی اشاعت، اللہ کے دین کی اقامت، اللہ کے دین کے غلبے کی جد و جہد میں مال خرچ کرنا. وما تقدموا لانفسکم من خیر، اور مطمئن رہو جو کچھ بھی تم آگے بھیج دو گے اپنی جانوں کے لیے خیر میں سے، یہاں یہ خیر دولت کے لیے ہے. قرآن مجید میں بار بار یہ آیا انہ لحب الخیر لشدید، انسان دولت کی محبت میں بہت شدید ہے، تو اس کو خیر، چونکہ دنیا اسی کو خیر سمجھتی ہے. قرآن مجید نے جس حقیقت کو واضح کیا وہ یہ کہ خیر تو قرآن ہے، ہوا خیر مما یجمعون، یہ کہیں بہتر ہے اور خیر ہے ان چیزوں سے جنہیں وہ جمع کر رہے ہیں، لیکن یہ کہ عام انسانوں کا جو تصور جو ہے انہ لحب الخیر لشدید، یہ انسان جو ہے یہ دولت کا کی محبت میں بہت شدید ہے. تو اپنی دولت میں سے جو بھی تقدیم کر دو گے، تقدیم آگے بڑھانا یعنی اپنی زندگی میں، جیسے کہ ایک حدیث میں آتا ہے صدقہ اور انفاق اللہ کے ہاں وہی قبیل ہے، قبول ہے، اور اسی کا درجہ ہے جو انسان اس وقت دیتا ہے جبکہ وہ صحت مند ہو اور زندگی کے کا بھی امیدوار ہو کہ مجھے جینا ہے، مرتے وقت تو ہر شخص چاہے گا کہ سب اللہ کی راہ میں دے دے، وہ صدقہ جو اللہ کے ہاں قبول نہیں ہے. جیسے سورہ منافقون کی آیت جو ہے دوسرے رکوع میں فرمایا گیا ہے کہ وانفقوا مما رزقناكم من قبل ان ياتي احدكم الموت فيقول رب لولا اخرتني الى اجل قريب فصدق واكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا اذا جاء اجلها والله خبير بما تعملون. اس وقت آدمی چاہے گا کہ سب کچھ دے دے، لیکن اس وقت کا دینا جو ہے وہ اللہ کے ہاں معتبر اور مقبول نہیں ہے، جبکہ ابھی صحت مند ہے آدمی اور زندگی کی امید ہے اور زندہ رہنے کا امیدوار ہے، تب اگر دیتا ہے تو یہ گویا کہ تقدیم ہے، اپنے سے آگے بھیج رہا ہے. یہ وہی مضمون ہے جو حضرت عائشہ کے اس روایت میں اور واقعے میں آتا ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ بکری ذبح ہوئی گھر میں، سارا گوشت انہوں نے تقسیم کر دیا سوائے ایک دستی کے، کہ حضور کو دستی کا گوشت پسند تھا، مرغوب تھا، وہ رکھ لی گئی. حضور گھر میں تشریف لائے، پوچھا ما بقیہ منہ، وہ بکری ذبح ہوئی تھی اس میں سے کیا بچا؟ اب انہوں نے سمجھا یہ عام انداز میں جو سوال ہوتا ہے ویسے سوال ہے، جواب دیا ما بقیہ منہا الا قطف، ہوا کچھ نہیں بچا اس میں سے سوائے اس کی ایک دستی کے، ایک شانہ ہے جو ہم نے بچایا. اب آپ نے فرمایا بقیہ کلھا الا قطف، کل بکری بچ گئی جو اللہ کی راہ میں دے دی گئی، وہ بچت ہے، وہ تو ڈپازٹ ہو گیا اللہ کے بینک میں ہمیشہ کے لیے، تو یہ ہے در حقیقت بچت. تو فرمایا کہ بقیہ کلھا الا قطف، سوائے اس دستی کے جو ہم کھا لیں گے، کنزیوم کر لیں گے، یہ تو کنزمپشن ہے، ختم ہوئی، البتہ جو اللہ کے راہ میں دیا گیا ہے وہ ہے در حقیقت بچت. تو فرمایا وما تقدموا لانفسکم من خیر، جو بھی تم مال اپنی جان کے لیے، اپنے بھلے کے لیے یہ آدمی بھیج رہا ہے. جیسے میں مثال دیا کرتا ہوں کہ کسی کو فرض کیجئے کہ یہ اندیشہ ہے کہ مجھے ملک سے باہر نکال دیا جائے گا، تو وہ پہلے ہی سوئٹزرلینڈ کے بینکوں میں کروڑوں روپے جمع کرا دے الٹے سیدھے طریقے سے، کمائی کر کے اور غبن کر کے اور دھوکے دے کر، تو پھر اسے کیا اندیشہ ہے کہ مجھے جانا ہے، کیا ہے، جائے گا اس لیے کہ اسے پتا ہے میرا تو کروڑوں روپیہ جمع ہے. جس غریب کا کچھ ہے نہیں باہر، اس کو اگر حکم لیا جائے اور اس کے لیے پوزیشن ایسی آ جائے کہ ملک چھوڑنا پڑے، تو اس کے تو جو ہے وہ جان کانپے گی. تو یہی حال ہے جس اللہ کے بندے نے اپنی کمائی اللہ کے بینک میں جمع کرائی ہوئی ہے، اسے موت سے کیا ڈر جب بلاوا آ جائے. نشان مرد مومن باتوں کو ہم چمر گایا تبسم پر نبے اس، لیکن جس نے آگے کچھ بھیجا نہیں وہ کیسے جائے؟ اس کو تو فرشتے جو ہے گھسیٹ کر لے کر جائیں گے. ایک حدیث میں آتا ہے کہ بندہ مومن کی جان ایسے نکلتی ہے، اور یہ بھی اب دیکھیے یہاں پہ آج خارجی اور باطنی کا ذکر ہو رہا ہے، یہ خارجی کیفیت نہیں ہے، یہ باطنی کیفیت ہے. خارجی کیفیت میں تو بہت سے اللہ والوں پر بھی عالم نزا جو ہے وہ بھاری گزرتا ہے، اور خود حضور پر عالم نزا بہت بھاری گزرا ہے،
یہ تو بالکل صحیح روایات ہیں سیرت کی کہ آپ پر خاصی سختی آئی ہے، یہاں تک کہ جب حضرت فاطمہ پکار اٹھی ہے واہ بتا ہائے میرے ابا جان کی یہ سختی، تو حضور نے فرمایا بیٹی تمہارے والد پر اب آج کے دن کے بعد کبھی کوئی سختی نہیں آئے گی، تو اس لیے اس کو اس حدیث کو قیاس ظاہر پر مت کیجیے، بلکہ یہ بھی ایک بات نہیں کیفیت ہے کہ جب جان نکلتی ہے تو حدیث میں آیا ہے کہ ایسے جیسے کہ بند مشکیزہ ہوتا ہے تو اس مشکیزے میں سے ایک بوند ٹپک گئی، اس کا نہیں کوئی اسے رنج اور صدمہ نہیں ہوگا۔ تو وما تقدموا لانفسکم من خیر تجدوه عند اللہ، جو کچھ بھی تم آگے بھیج رہے ہو اپنی جانوں کے لیے خیر دولت مال، اسے تم پاؤ گے رب کے پاس، وہ موجود ہے کہیں جائے گا نہیں، اور موجود بھی کس حالت میں ہوگا، یہ نہیں کہ اسی حالت میں ہو خیرم واعظم اجرا، وہ بہت بہتر حالت میں ہوگا، اللہ اسے پالے گا پوسے گا پروان چڑھائے گا۔ جیسے آتا ہے کہ ہر مرتبہ جب انسان کہتا ہے سبحان اللہ تو اللہ تعالیٰ جنت میں گویا کہ ایک درخت اس کے لیے لگا دیتے ہیں، یہ سبحان اللہ کا کلمہ جو ہے ایک بیج بن کر جنت کی سرزمین میں پڑتا ہے اور وہاں اس کے لیے ایک درخت کی شکل اختیار کرتا ہے، اور انسان جب جائے گا تو کہے گا میرے اعمال تو ایسے نہیں تھے، مجھے اللہ نے اتنی نعمتیں دی ہیں، تو بتایا جائے گا کہ تمہاری زبان سے نکلا ہوا ایک ایک مرتبہ کا جو تسبیح و تحمید کا جملہ ہے اس نے یہاں ان درختوں کی شکل اختیار کی ہے، تو اللہ پالے گا پوسے گا پروان چڑھائے گا۔ وہ جو مال تم دو گے اقرض اللہ قرضا حسنا وما تقدموا لانفسکم من خیر تجدوه عند اللہ هو خیرا واعظم اجرا، ایک تو یہ کہ وہ خود موجود اصل مال تمہارا وہ بھی بڑھا چڑھا ہوا، اور جو اجر دے گا اللہ وہ تو بہت ہی بڑا ہوگا، یعنی یہ تو گویا کہ جو اصل مال ہے وہ لوٹایا جانا ہے بہت بڑھی ہوئی اور بہتر شکل میں، مزید یہ کہ تم نے اپنا مال میرے دین کے لیے خرچ کیا تھا یا میرے لیے میری رضا جوئی کے لیے صرف کیا تھا، تمہاری اس ہمت اور تمہارے اندر جو یہ عظیمت تھی اس کا اجر جو ہے وہ علیحدہ ملے گا۔ وَأَعْظَمْ عَجْرًا وَاسْتَغْفِرُ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ، اور یہ سارا راستہ یہ سلوک اس کو طے کرتے ہوئے، بہرحال جیسے کہ آتا ہے کہ الانسان مرکب من الخطائے والنسیان، ٹو ایر از ہیومن، غلطی ہو جاتی ہے خطا ہو جاتی ہے، کہیں معیار مطلوب کے مطابق آدمی نہیں رہتا، کہیں پاؤں پھسل جاتا ہے چلتے ہوئے تو فوراً آدمی کھڑا ہوتا ہے، تو جو بھی کہیں کوئی کوتاہی تقصیر رہ گئی ہو اس کے لیے استغفار کرتے رہا کرو، واستغفر اللہ ان اللہ غفور الرحیم، یقیناً اللہ تعالیٰ بہت غفور اور بہت رحیم ہے۔ غفور جو ہے یہ فعول کے بدل پر مبالغے کا صیغہ ہے، بہت ہی معاف فرمانے والا، رحیم صفت مشبہ ہے فعیل کے بدل پر، دوام رحمت، ہمیشہ اس کی رحمت کا سایہ جو ہے وہ ہمیشہ تم پر رہے گا، واللہ غفور الرحیم۔ اب اس آیہ مبارکہ کے بارے میں پہلی بحث تو یہ سمجھیے کہ اس کے زمانہ نزول کے بارے میں یہ تو معلوم ہے کہ یہ آیت تخفیف ہے، جو حکم شروع میں آیا تھا اس میں تخفیف کی گئی، وہ حکم بہت سخت تھا، قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا انا سنلقی علیک قولا ثقیلا ان ناشیۃ اللیل ہی اشد وطئا واقوم قیلا، تو بڑے جلال کے ساتھ اور بڑی تاکید کے ساتھ اور بڑے زور کے ساتھ اور بڑے ایمفیسس کے ساتھ حکم آیا ہے۔ کہا جا سکتا ہے جدید جو لٹریری ایک اصطلاحات ہے کہ معلوم ہوتا ہے کہ بالکل اینٹی کلائمیکس ہے اس کا، یہ وہ کلائمیکس تھا تو یہاں یہ اینٹی کلائمیکس ہو گیا ہے، یہاں اللہ تعالیٰ خود بیان کر رہے ہیں کہ تم اس کی پابندی نہیں کر سکتے، تمہارے اندر یہ بھی کمزوریاں ہیں یہ بھی کمزوریاں ہیں، تمہیں کبھی سفر کی ضرورت بھی پیش آئے گی، کبھی اللہ کی راہ میں قتال کا مرحلہ بھی آئے گا، کبھی مرض بھی لاحق ہو جائے گا، پھر ایک نظام ہے جس پر ہم نے اس دنیا کو بنایا ہے، اور تمہارا جسمانی نظام جو ہے اس کی جو فزیولوجی ہے وہ ظاہر بات ہے اس نظام کے ساتھ ہم آہنگ ہیں، واللہ یقدر اللیل والنہار، لہذا یہ نہیں کر سکتے، تو تخفیف ہو رہی ہے۔ تو اس میں تو کوئی شک ہے ہی نہیں کہ یہ آیت تخفیف ہے، اس حکم میں نرمی کی گئی، البتہ یہ کہ یہ تخفیف کب ہوئی یہ مسئلہ جو ہے بڑا ٹیڑھا ہے، اس لیے کہ اس کے بارے میں جو روایات ملتی ہیں ان میں زیادہ قوی روایات اور زیادہ مؤکد روایات اور زیادہ جو حضرات کی طرف سے اس کی آئی ہے روایت، وہ یہ ہے کہ یہ تقریباً فوراً ہی 8 مہینے بعد یا 12 مہینے بعد یا 16 مہینے بعد یہ حکم آ گیا، اور اس کی راویاں ہیں ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا، وہ روایات میں آپ کو سنا رہا ہوں،
صحیح مسلم میں، مسند احمد میں اور سنن ابی داود میں حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ یہ ایک سال کے بعد یہ حکم آیا ہے، اور اس حکم کی روح سے قیام اللیل فرض سے نفل کو منتقل ہو گیا، وہ فرض کا جو حکم تھا اس کی فرضیت ختم ہوئی اور اب اس کی حیثیت نفل کی ہو گئی۔ ابن جریر اور ابن ابی حاتم نے حضرت عائشہ صدیقہ ہی سے قول نقل کیا ہے جس میں سال بھی نہیں، آٹھ مہینے کی بات ہے، آٹھ مہینے کے بعد ہی آیت آ گئی۔ اسی طرح ابن جریر اور ابن ابی حاتم نے حضرت عائشہ کا ایک قول کسی اور سند سے نقل کیا ہے اور اس میں سولہ ماہ کا آ گیا ہے۔ یہ تو تین اقوال ہیں حضرت عائشہ صدیقہ کے رضی اللہ تعالی عنہا، اور اس میں چونکہ جو پہلی روایت ہے وہ صحیح مسلم میں بھی ہے اور سنن ابی داود میں بھی ہے، مسند احمد میں بھی ہے، تو بڑی قوی حدیث ہے جس میں کہ ایک سال کی مدت معین کی گئی کہ وہ تخفیف کی آیت جو ہے ایک برس کے بعد آ گئی۔ پھر ایک روایت جو ہے ابن جریر اور ابن ابی حاتم میں اور سنن ابی داود میں، وہ حضرت عبداللہ ابن عباس سے ہے رضی اللہ تعالی عنہما، وہ بھی ایک سال کی روایت ہے۔ تو گویا کہ اب یہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما اور عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا، ان کی رائے ایک سال کے بارے میں یہاں متفق علیہ ہو گئی، اور سنن ابو داود کے اندر یہ دونوں موجود ہیں۔ لیکن ایک قول ہے کہ جو ابن جریر اور ابن ابی حاتم نے دیا ہے، حضرت سعید ابن جبیر کا، یہ ہے در حقیقت تابعین میں سے، انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ آیت دس سال بعد نازل ہوئی۔ تو اب یہ گیپ بہت ہے، خیر آٹھ مہینے، سال، سولہ مہینے، یہ تو ان میں کوئی لمبا چوڑا فرق نہیں ہے، یہ تو ایک دوسرے کے ساتھ ریکنسائل ہو سکتے ہیں، لیکن دس سال کا فرق جو ہے یہ تو یقیناً یعنی ایک خاصا فصل ہے اس کے اندر، اور یہ حضرت سعید جو ہے اس پر بہت ہی تاکید کے ساتھ کہتے ہیں دس سال کے بعد نازل ہوئی۔ بہت سے مفسرین نے بڑی سہل انگاری کے ساتھ، اور ان میں خاص طور پر وہ حضرات کے جن کو روایات سے کوئی خاص شغف نہیں، وہ بڑی سے بڑی روایت اٹھا کر پھینک دیتے ہیں، تو یہ تو بیچاری چھوٹی روایات ہیں، تو انہوں نے بس ایک دو جملوں میں لکھ دیا کہ آیت مدنی ہے، اب اس پر بحث سورے سے کی ہی نہیں۔ مثلاً خاص طور پر اس دور کے مفسرین میں سے مولانا مودودی صاحب نے تو پھر بھی کچھ بحث کی ہے، کچھ عقلی دلائل اس کے دیے ہیں کہ یہ جو ہے مدنی والی، یا یہ کہ کم سے کم یہ کہ دس سال والی آیت جو ہے وہ زیادہ قرین عقل ہے، قرین قیاس ہے، لیکن یہ کہ مولانا اصلاحی صاحب نے تو بس کہہ کر بات فارغ ہو گیا کہ یہ آیت مدنی ہے، اس کے لیے کوئی دلیل، کوئی سند، کچھ نہیں۔ بہرحال ایک رائے ہے ان کی، اس رائے سے انہوں نے عقلاً جو ہے اس رائے کا استنباط کیا ہے۔ اب میں یہاں اپنی مشکل عرض کر رہا ہوں، میرا بہت عرصے سے ایک گمان تھا، اور وہ گمان یہ تھا کہ یہ آیت دو حصوں میں ہو کر نازل ہوئی، یعنی جو شان نزول کی روایات ہیں کہ یہ کب نازل ہوئی وقت کے اعتبار سے، اس میں ایک تطبیق پیدا ہو سکتی ہے اگر یہ بات کہیں ثابت ہو جائے کہ یہ آیت دو حصوں میں نازل ہوئی۔ تو معلوم ہوگا کہ پہلے حصے کا تعلق جو ہے وہ ایک سال یا آٹھ مہینے یا سولہ مہینے سے، اور دوسرے حصے کا تعلق جو ہے وہ دس برس بعد، یا ہو سکتا ہے کہ مدنی دور کا بالکل آغاز ہو یا مکی دور کا بالکل اختتام ہو، اس لیے کہ دس برس جب ہو جائیں گے تو وہ تو مکی دور کا تو اختتام تو ہو ہی جائے گا، کم سے کم سن گیارہ نبوی جو ہے جس میں کہ معراج کا واقعہ پیش آیا ہے سورہ بنی اسرائیل میں، وہ نظام پورا نماز کا آ گیا ہے، اقم الصلاۃ لدلوک الشمس الى غسق اللیل وقرآن الفجر ان قرآن الفجر کان مشہودا ومن اللیل فتہجد بہ نافلۃ لک عسی یبعثک ربک مقاما محمودا، تو وہ اگر دس سال کا فصل مانا جائے تو سن گیارہ میں حضور کو معراج حاصل ہوئی ہے، اور اسی وقت یہ آیتیں اور سورہ بنی اسرائیل نازل ہوئی ہے۔ سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی، اس سے وہ سورہ بنی اسرائیل کا آغاز ہوتا ہے۔ لیکن یہ میرا گمان تھا، اور میں اس پر تلاش میں رہا، میں خاص طور پر میں نے تلاش کیا کہ کیا کسی بھی آیت کے بارے میں ہمارے پاس ایسی روایات ہیں کہ جن سے یہ ثابت ہو سکے کہ وہ دو حصوں میں علیحدہ علیحدہ نازل ہوئی ہے۔ تو ہمارے ہاں جو استاد ہیں، ہمارے بڑے کرم فرما ہیں، حافظ احمد یار صاحب، اور وہ ہمارے اس قرآن اکیڈمی کے ساتھ ان کی ایک مستقل وابستگی ہے، اور ان کا بڑا مطالعہ ہے آج کل حکمت قرآن میں، ان کا جو مضمون آ رہا ہے بہت پسند کیا جا رہا ہے، انہوں نے کہا کہ ایک آیت کے بارے میں تو میں یقین سے کہتا ہوں کہ اس کے اندر ایک ٹکڑا وہ ہے جو بعد میں نازل ہوا اور آیت میں شامل کیا گیا۔ یعنی یہ بات تو آپ کو معلوم ہے کہ آیات بعد میں نازل ہوئی اور ان کو جگہ وہاں پہ لے آیا گیا، اس میں کہ تو بہت سی مثالیں مضمون کی مناسبت سے
وہ اس سے پہلے جو آیات نازل ہوئی تھی ان کے ساتھ ان کو حضور حکم دیا کرتے تھے، اس آیت کو فلاں آیت کے بعد رکھ دو، اس آیت کو فلاں آیت کے بعد درج کر دو۔ تو یہ تو بالکل متفق علیہ ہے، اس میں تو کوئی بات تھی نہیں۔ میری تحقیق اصل میں اس نقطے پر تھی کہ آیا کبھی کوئی ایک آیت بھی دو حصوں میں ہو کر نازل ہوئی؟ تو اس کی ایک بہت بڑی مثال انہوں نے دی کہ میں یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ میں نے کئی یعنی تفاسیر میں پڑھا ہے، اور آج انہوں نے مجھے اس کی، پھر شام ہی کو میں نے ان کے بہت پیچھے لگا ہوا تھا کہ آپ مجھے اس کی سند دیں، تو روح المعانی میں بھی اور ابن جریر طبری انہوں نے بھی سورہ نساء کی آیت نمبر 95 کے بارے میں یہ کہا ہے کہ اس کا ایک ٹکڑا بعد میں نازل ہوا۔ وہ آیت مبارکہ بہت مشہور ہے، لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير اولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله باموالهم وانفسهم، اہل ایمان میں سے وہ لوگ کہ جو بیٹھے رہتے ہیں اللہ کی راہ میں جنگ نہیں کرتے، قتال میں حصہ نہیں لیتے، اور غیر اولی الضرر ہے، کوئی مجبوری بھی نہیں ہے، کوئی اندھے بہرے بھی نہیں ہے، کوئی لنگڑے لولے بھی نہیں ہے، تو وہ برابر نہیں ہو سکتے ان کے کہ جو اللہ کی راہ میں جہاد کرتے ہیں، قتال کرتے ہیں۔ فضل اللہ المجاہدین، اللہ تعالیٰ نے مجاہدین کو بہت بڑی فضیلت دی ہے، بہت بڑا درجہ بلند کیا ہے۔ یہ آیت جب پہلی مرتبہ نازل ہوئی ہے تو اس میں غیر و اولی الضرر کے الفاظ نہیں تھے۔ ہوا یہ کہ تفصیل آئی ہے ابن جریر طبری میں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ آیت جو ہے اس کی املا کرا رہے تھے زید ابن ثابت کو رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو حضور کے سیکرٹریز اور جو کاتبین وحی تھے ان میں سے زید ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام بہت مشہور ہے، تو وہ بھی موجود تھے، عبداللہ ابن ام مکتوم بھی موجود تھے۔ حضور نے آیت جب املا کرائی تو اس میں یہ غیر و اولی الضرر کے الفاظ نہیں تھے۔ آیت جو ابتداء وہ نازل ہوئی تھی جو حضور املا فرما رہے تھے، لا يستوي القاعدون من المؤمنين والمجاهدون في سبيل الله باموالهم وانفسهم، برابر نہیں ہے اہل ایمان میں سے بیٹھ رہنے والے اور وہ کہ جو جہاد کرتے ہیں اللہ کی راہ میں اپنی جانوں اور مالوں کے ساتھ، برابر نہیں ہے۔ تو جب حضور نے حضرت زید ابن ثابت کو حکم دیا اور املا کرائی کی آیت لکھ لو، حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم بھی وہاں موجود تھے اس محفل میں، وہ نابینا تھے، انہوں نے عرض کیا کہ حضور میں کیسے جہاد کروں، کیسے قتال کروں، میں تو نابینا ہوں، یعنی حسرت کی بات ہوئی، اس کا مطلب یہ کہ میں تو پھر نچلے درجے میں رہ گیا، درجۂ فضیلت پھر مجھے تو حاصل نہیں ہوا۔ تو حضور نے فرمایا کہ میرے پاس اس کا کوئی جواب نہیں ہے، وہ تو اللہ کی وحی جیسے آئی ہے ویسے ہی میں لکھوا رہا ہوں۔ جیسے معاملہ آپ نے یاد ہوگا سورہ مجادلہ کے شروع میں جو آیا ہے کہ وہ خاتون جن کے ساتھ کہ ان سورہ مجادلہ ہی ہے ہاں، جس کے اندر کہ وہ معاملہ آتا ہے کہ ایک خاتون کو کہہ دیا ان کے شوہر نے کہ تم میرے لیے میری ماں کے مانند ہو، میری ماں کی پیٹ کے مانند ہو، گویا کہ اپنے اوپر حرام کر لیا۔ اور عرب میں یہ الفاظ کہنے کا مطلب ہوتا تھا کہ گویا کہ اب ہمیشہ کے لیے حرمت ہو گئی، بیوی حرام ہو گئی اس شوہر کے لیے۔ تو حضرت خولہ تھی وہ جن کے شوہر نے یہ کام کیا تھا، اب وہ حضور کی خدمت میں حاضر ہوئی کہ یہ کر دیا ہے میرے شوہر نے، میں ان بچوں کا کیا کروں گی، میرا کیا بنے گا، میرے لیے کوئی راستہ نکالیے۔ حضور نے فرمایا کہ میرے پاس کوئی راستہ نہیں۔ تو پھر وہ وحی نازل ہوئی، قد سمع اللہ قول التی تجادلک فی زوجہا وتشتکی الی اللہ، جب حضور نے معذرت کر دی کہ میرے پاس تو کوئی حل نہیں ہے اس کا، تو اب انہوں نے اللہ کو پکارنا شروع کیا، حضرت خولہ نے، اللہ تو میری فریاد سن۔ اور دیکھیے یعنی اس واقعے پر اسی وقت وحی نازل ہو گئی، قد سمع اللہ قول التی تجادلک فی زوجہا وتشتکی الی اللہ، اللہ نے بات سن لی ہے اس خاتون کی کہ جو آپ سے جھگڑ رہی تھی اپنے شوہر کے بارے میں، اور یہ کہ یعنی جھگڑنا یہی ہوتا ہے کہ وہ تو ایسے ہی کہہ دیا، غصے میں کہہ دیا، جیسے آج کل ہم لوگوں کے ہاں یہ واقعہ جی غصے میں تین طلاقیں لکھ دی، تو ایسے ہی وہ بھی بیچاری کہہ رہی ہوں گی کہ ہی ڈیڈنٹ مین اٹ، یہ مطلب نہیں تھا اس کا، بس غصے میں کہہ دیا اس نے۔ تو حضور نے کہا نہیں، جب کہہ دیا ہے تو اب میرے پاس کوئی اس کا حل نہیں ہے۔ تب وہ آیت نازل ہوئی اور اس کا حل اللہ تعالیٰ نے نکال دیا۔ بالکل اسی طرح کا واقعہ یہ ہے کہ عبداللہ ابن ام مکتوم نے جب یہ عرض کیا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ حضور اس کا تو مطلب یہ کہ ہم تو پیچھے رہ گئے، پھر میں نابینا ہوں، میں کیسے قتال میں حصہ لوں، تو اسی وقت پہلے تو حضور نے کہا کہ میرے پاس تو کوئی اس کا حل نہیں ہے، لیکن تھوڑی دیر کے بعد اسی محفل میں حضور پر وہ کیفیت طاری ہو گئی، اور اسی مجلس کا وہ واقعہ ہے کہ جب حضرت زید ابن ثابت بیٹھے تھے سیکرٹری کی حیثیت سے حضور کے ساتھ، تو حضور کی ایک ران جو ہے وہ کچھ ٹیک لگائے ہوئے تھی ان کی ران پر۔ اب جب وہی نازل ہوئی ہے تو حضرت زید ابن ثابت یہ فرماتے ہیں کہ مجھ پر اتنا بوجھ پڑا کہ میں محسوس کر رہا تھا کہ میری ران پھٹ جائے گی۔ یہ میں واقعہ آپ کو پہلے سنا چکا ہوں۔ بہرحال اس کے بعد یہ الفاظ آئے کہ غیر و اولی الضرر کے الفاظ جو ہے یہاں پہ اس جگہ پر ایڈ کر دیے جائیں، لا یستوی القاعدون من المؤمنین غیر و اولی الضرر والمجاہدون فی سبیل اللہ باموالہم وانفسہم،
کہ یہ معاملہ جو ہے ان اہل ایمان کا ہے جو بغیر کسی عذر کے، بغیر کسی مجبوری کے، نہ اندھے ہیں نہ بہرے ہیں، نہ لنگڑے ہیں نہ لولے ہیں، لیکن یہ کہ اللہ کی راہ میں جہاد کے لیے نہیں نکلتے، وہ ان کا درجہ نہیں ہے اللہ کے ہاں، جو ان کا ہے جو اللہ کی راہ میں جہاد اور قتال کرتے ہیں. اس سے مجھے کچھ مسئلے کا حل تو مل رہا تھا کہ میں ایک رائج، ایک جب مثال مل گئی ہے تو ایک گمان کرنے کے لیے گویا کہ انگلی رکھنے کی جگہ تو مل گئی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کی طرف سے بڑی رہنمائی ہوئی ہے کہ میں اس زمانے میں، پچھلی مرتبہ آپ کو یاد ہوگا میں نے بہت تفصیل کے ساتھ یہ ترتیب نزولی کے بارے میں گفتگو کی تھی. میں اس ترتیب نزولی کے ضمن میں مطالعہ کر رہا تھا، ایک تو پروفیسر محمد اجمل خان کی کتاب جس کا میں نے تعارف کرایا تھا، جو مولانا ابوالکلام آزاد کے سیکرٹری رہے تھے، ان کی پوری کتاب ہے، وہ بالکل ایک ریسرچ تھیسس ہے، اس پر انہیں پی ایچ ڈی مل جانا چاہیے تھا، وہ بہت عمدہ کتاب ہے، اگرچہ مجھے ان کی فائنڈنگز اور نتائج سے اتفاق نہیں ہے. اور پھر یہ کہ اس کے ساتھ ہی الاتقان کا میں مطالعہ کر رہا تھا، تو پروفیسر اجمل صاحب کی اس کتاب میں مجھے روایت ملی جس کو میں نے الاتقان جو امام سیوطی کی ہے اس کے اندر پھر اس کو ویریفائی بھی کر لیا. یہ روایت ہے حضرت عبداللہ ابن عباس سے رضی اللہ تعالی عنہما، ان سے ان کے ایک شاگرد نے سوال کیا، اور یہ اتقان میں ہے، موجود ہے، امام سیوطی اسے اتقان میں لائے مختلف حوالوں سے. اس میں ان کے ایک شاگرد نے حضرت عبداللہ ابن عباس کے ان سے سوال کیا ہے یہ مکی اور مدنی سورتوں کا، تو وہ تفصیل سے بیان کر رہے ہیں کہ فلاں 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 سورتیں مکی ہیں، فلاں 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 سورتیں مدنی ہیں. اسی میں جب سورہ مزمل پر آئے تو الفاظ یہ ہے کہ سورت مزمل جو ہے وہ پوری کی پوری مکی ہے سوائے دو آیتوں کے، اور اس کے بعد الفاظ آئے ہیں ان ربک یعلم سے لے کر آخر تک دو آیتیں قرار دیا ہے حضرت عبداللہ ابن عباس نے رضی اللہ تعالی عنہما. یہ ہے الاتقان کی روایت کے مطابق، اور اسی لیے میں نے آج تمہیدن عرض کر دیا تھا کہ گنتی جو ہے آیات کی وہ کوئی متفق علیہ شے نہیں ہے، اس کے اندر اختلاف کی گنجائش ہے، اور یہ عین ممکن ہے کہ یہ دو آیتیں جو ہے جن کو یہ، ہم تو ایک ہی آیت ہمارے ان مصاحف کے اندر جو ہے اس کو شمار کیا جا رہا ہے، لیکن عین ممکن ہے کہ یہ دو آیتیں ہوں. کم سے کم حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کی وہ روایت جو امام سیوطی، جلال الدین سیوطی لائے ہیں الاتقان میں، اس کی روح سے یہ ایک آیت نہیں بلکہ دو ہے. بہرحال میری جو رائے ہے وہ یہی ہے کہ آیت ایک ہی ہے، یہی ترتیب مصحف کی جو ہے یہی میرے لیے سند کے درجے میں ہے، اختلاف کی گنجائش ہے وہ میں پہلے بیان کر چکا ہوں، لیکن یہ کہ یہ آیت میرے نزدیک واللہ اعلم دو حصوں میں اتری ہے، ایک درجہ بدرجہ تخفیف ہوئی ہے، پہلی تخفیف دوسری تخفیف. یہی وجہ ہے کہ فقرأوا ما تیسر من القرآن اور فقرأوا ما تیسر منہ اس کی تکرار ہو رہی ہے، یہ خود ایک داخلی شہادت ہے کہ یہ ایک ہی وقت میں یہ آیت نازل نہیں ہوئی ہے بلکہ دو وقتوں میں دو ٹکڑوں کے اندر نازل ہوئی ہے، اور پہلے ٹکڑے کے بارے میں وہ روایت 100% درست ہے جو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے صحیح مسلم میں بھی ہے، مسند احمد میں بھی ہے، سنن ابی داود میں بھی ہے، ابن جریر میں بھی ہے، ابن ابی حاتم میں بھی ہے، اور وہ یہ ہے کہ یا تو یہ 12 مہینے بعد یا 8 مہینے بعد یا 16 مہینے بعد، اور یہی حضرت ابن عباس کا قول ہے ابو داود کے اندر. تو یہ گویا کہ پہلے حصے کے بارے میں ہے، یہ تخفیف اول ہے، یعنی وہ جو بہت سخت حکم تھا اس میں پہلے درجے میں ایک تخفیف ہوئی، اور وہ تخفیف کیا ہے اس کو اب نوٹ کر لیجئے، مقدار کی تعیین ختم ہو گئی. زیادہ مشقت پڑ رہی تھی دو تہائی ہو، ایک تہائی ہو، نصف ہو، اس کا حساب کتاب کرنا، علم اللہ تو سو ہو، اس کا وہ حساب کتاب والا جو ہے ظاہری تقدیر جو ہے اس کے اعتبار سے. تو پہلی بات تو یہ ہوئی کہ اس کے اندر پہلی جو آئی ہے تخفیف، اس میں اندر وہ الفاظ یوں نوٹ کیجئے کہ ان ربک یعلم انک تقوم ادنا من ثلثی اللیل ونصفہ وثلثہ وطائفۃ من الذین معک واللہ یقدر اللیل والنہار علم ان لن تحصوه فتاب علیکم فقرؤوا ما تیسر من القرآن. یہاں تک یہ پہلی تخفیف ہے جو یا تو 8 مہینے بعد آ گئی ہے یا 16 مہینے بعد، اور اکثر روایات کے اعتبار سے، اور اوسط بھی بن جاتا ہے 8 اور 16 کا 12، ایک سال پر اتفاق ہے حضرت عائشہ صدیقہ کا بھی، حضرت عبداللہ ابن عباس کا بھی رضی اللہ تعالی عنہ. یہ حصہ ہے جو ایک سال کے بعد نازل ہو گیا، اس میں تخفیف اول یہ ہوئی ہے کہ صرف جو ہے تعیین وقت کی تحدید کہ اتنا کم سے کم جو ہے پورا کرنا پڑے گا، جو کم سے کم چوتھائی بنتا ہے لیکن عام قول کے مطابق ثلث بنتا ہے، اس کو پورا کرنا پڑے گا،
اس کی گویا کہ وہ قید ختم ہو گئی، البتہ بقیہ حکم جو کا تو باقی رہا، پڑھنا ہے، کھڑے ہونا ہے رات کو، البتہ یہ کہ فرض کیجئے کبھی ایک ہی گھنٹہ ملا کوئی حرج نہیں، کبھی تین چار گھنٹے مل گئے، طبیعت کے اندر انشراح ہے، کھڑے رہے تب بھی کوئی حرج نہیں۔ وہ جو قید تھی کہ نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا، تو یہ آدھا یا آدھے سے زائد یا آدھا سے کم، یہ جو ہے یہ قید ختم ہو گئی۔ یہ ہے میرے نزدیک، واللہ عالم، میں نے سارے دلائل آپ کے سامنے رکھ دیے ہیں، اس لیے کہ ان روایات کو اٹھا کر پھینک دینا ممکن نہیں ہے۔ دلائل اگرچہ دوسرا حصہ جو ہے آیت کا، اس میں ان چیزوں کا تذکرہ ہو رہا ہے جس کا مکی دور میں اور شروع میں تو سرے سے کوئی گمان ہی نہیں ہو سکتا تھا، قتال فی سبیل اللہ، اور ابھی زکوٰۃ کا، ایتاء زکوٰۃ کا نظام، اور نماز کا بھی اقامت صلاۃ کے ساتھ ہو، یہ تو ابتدا میں تھا ہی نہیں۔ لہذا عقلی طور پر تو ثابت ہوتا ہے کہ وہ حصہ جو ہے وہ تو کم سے کم 10 برس بعد کا ہے، یا ہو سکتا ہے کہ اس سے بھی زیادہ ہو، مدینے میں جا کر وہ نازل ہوا ہو، جیسے کہ بہت سے حضرات نے ایسے ہی سرسری طور پر بغیر کسی حوالے یا دلیل کے لکھ دیا ہے۔ لیکن یہ کہ اس میں تطبیق ہو گئی دونوں کی، کہ پہلے تو یہ حصہ اترا، ان ربک یعلم انک تقوم ادنا من ثلث اللیل ونصفہ وثلثہ وطائفۃ من الذین معک واللہ یقدر اللیل والنہار علم ان تحصوہ فتاب علیکم فاقرؤوا ما تیسر من القرآن۔ اس کے بعد تخفیف ثانی آئی ہے، اور یہ آئی ہے 10 سال بعد۔ یہ 10 سال بعد حضرت سعید ابن جبیر کا تعین کے ساتھ قول ہے، گمان لوگوں نے مدنی دور کا بھی کیا ہے، ہو سکتا ہے اس میں بھی، جیسا کہ میں نے کہا کہ عقلی اعتبار سے قوی ہے قول، وہ ایسا ہلکا قول نہیں ہے۔ لیکن وہ یہ ہے کہ اس میں اب تبدیلی کیا آئی، کہ ایک بدل تجویز کر دیا گیا، قیام اللیل کا بدل اب آیا ہے، واقیم الصلاۃ وآت الزکاۃ واقرض اللہ قرضا حسنا۔ اس لفظ بدل کو اب اچھی طرح سمجھ لیجیے کہ اس کی اہمیت پورے طور پر آ جائے، کہ وہ جو رات کا کھڑے ہونے کی تاکید، اور اب رات کا کھڑا ہونا کلیتن نفل کے درجے میں آ گیا، یہ گویا کہ تخفیف ثانی ہے۔ رات کا کھڑا ہونا اب واجب نہیں، لازم نہیں، ضروری نہیں، صرف وہ نفل کے درجے میں رہے گا، اور اسی پر وہ آیت دلالت کر رہی ہے جو سورہ بنی اسرائیل میں ہے، بلکہ اس میں تو ایک بحث اور بھی ہے، وہ میں بعد میں عرض کروں گا کہ آیا حضور کے لیے بھی یہ نفل رہا یا فرض رہا، اس میں اختلاف رائے ہے۔ لیکن یہ کہ یہ ثابت ہو گیا، اقم الصلاۃ لدلوک الشمس الی غسق اللیل وقرآن الفجر، نماز کو قائم رکھو، اقامت صلاۃ کا اب یہ نظام آیا، اور یہ 11 میں نازل ہو گئی سورہ بنی اسرائیل، 11 نبوی، ابھی ہجرت نہیں آئی، ہجرت سے 1.5 سال تقریباً پہلے، اس میں یہ معراج کے وقت جو ہے سورت نازل ہوئی۔ نماز کو قائم رکھو، سورج کے ذرا ڈھلنے کے بعد سے لے کر رات کی گہرائی، تاریکی کی گہرائی تک، الی غسق اللیل۔ اب اس میں آپ کو معلوم ہے 4 نمازیں آ گئیں، اس لیے کہ سورج ڈھلتا ہے تو ظہر ہے، پھر اس کے بعد اور ڈھل گیا تو عصر ہے، غروب ہو گیا مغرب ہے، رات کی تاریکی گہری ہو گئی تو عشاء ہے۔ تو اقم الصلاۃ لدلوک الشمس الی غسق اللیل، 4 نمازیں، وقرآن الفجر، اور خاص طور پر یہاں بھی قرآن سے مراد جو ہے قرآن پڑھنا علیحدہ نہیں بلکہ نماز میں، فجر میں، اس لیے کہ فجر کی نماز میں زیادہ تلاوت جو ہے یہ مسنون ہے، حضور بھی لمبی سورتیں پڑھتے تھے۔ تو یہ گویا کہ نماز کا نظام آ گیا۔ لیکن اس کے بعد وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَهَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَكَ، اور رات میں سے ایک حصہ کچھ اور جاگا کرو اس قرآن کے ساتھ۔ اس کی اب کوئی مقدار نہیں، کوئی تعین نہیں، البتہ یہ کہ اس میں تہجد بہی، فتہجد بہی، اس قرآن کے ساتھ جاگو، اس کو بڑی اہمیت کے ساتھ سمجھیے، اس کو میں بعد میں مزید بھی عرض کروں گا کہ یہ اب نافلۃ لک، یہ ہے اضافی طور پر تمہارے لیے نفل ہے، اضافی ہے، اپنی مرضی پر ہے، خواہش پر ہے، کرو، یہ فرض نہیں ہے۔ فرض نمازیں وہی ہیں، اقم الصلاۃ لدلوک الشمس الی غسق اللیل، ظہر، عصر، مغرب، عشاء، وقرآن الفجر، قرآن، تو یہ فجر کی نماز۔ تو گویا کہ تخفیف نمبر 2 جب آئی ہے، جو 10 برس کے بعد آئی یا مدنی دور میں آئی، اس میں 2 کام ہوئے، کہ قیام اللیل کی فرضیت یا وجوب سرے سے ساقط، وہ صرف نفل کے درجے میں، البتہ اس کا بدل تجویز کر دیا گیا ہے، اور وہ ہے اقامت الصلاۃ، ایتاء الزکاۃ، اور اللہ کو قرض حسنہ دینا۔ اب آئیے اس مسئلے کی طرف کہ آیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ آخری وقت تک فرض نہیں ہے تہجد یا قیام اللیل؟ بعض حضرات کی رائے ہے کہ ہاں ایسا ہے،
وہ نافلہ کا مطلب لیتے ہیں کہ وہ اضافی ہے فرض آپ پر، اضافی ہے واجب آپ کے حق میں، یہ معنی لیتے ہیں کہ پانچ نمازیں سب کے لیے ہیں اور ایک نماز محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے لیے، ایک اضافی نماز اور ہے جو آپ کے لیے لازم ہے، گویا کہ یہ حضور پر فرض ہی کے درجے میں رہی. اور یہ روایت ہے حضرت عبداللہ ابن عباس کی، ان کا قول ہے، ان کے قول کو بہرحال بالکل نظر انداز کرنا ممکن نہیں. لیکن میں نے پوری بحث پڑھی ہے کہ جو قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمۃ اللہ علیہ نے کی ہے، اور یہ ذہن میں رکھیے کہ وہ ایک بہت بڑے صوفی تھے اور اہل تصوف کے ہاں تو جو تہجد کا معاملہ ہے اس کی بہت ہی اہمیت ہے اور بہت ہی اس پر زور ہے، لیکن میں نے دیکھا ہے کہ بڑا توازن ہے. وہ فقیہ بھی تھے اور وہ صوفی بھی تھے، فلسفی بھی تھے، منطقی بھی تھے، اس طرح کی ایک جامعیت کبریٰ. اور یہ بہت زیادہ پرانے آدمی نہیں ہیں، تقریباً 200 برس پرانے اس دور کے آدمی ہیں حضرت قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمۃ اللہ علیہ. اور یہ خلیفہ مجاز تھے میرزا بزہر جانے جانا شہید رحمۃ اللہ علیہ کے. یہ سلسلہ نقشبندیہ مجددیہ جو حضرت مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ سے شروع ہوا، یہ اس کے بزرگ ہیں. اور ان کی بات ایک بڑی خاص نوٹ کرنے کی ہے، ہمارے ہاں آج کے دور میں یہ فرق جو پڑ گیا ہے ظرف کا، اگر کوئی شخص تفسیر لکھے گا تو اپنے نام سے معنون کرے گا اسے. میں اس وقت کسی تحقیر کے لیے نہیں کہہ رہا، مثال کے طور پر کہہ رہا ہوں، تفسیر ثنائی ثناء اللہ نے لکھی، مولانا ثناء اللہ امرتسری، تفسیر ثنائی اس کا نام ہے، اپنے نام کے ساتھ اس کو منسوب کیا. لیکن قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمۃ اللہ علیہ تفسیر لکھتے ہیں تو اسے تفسیر مظہری کہتے ہیں. اپنے جو استاد اور اپنے جو مرشد تھے میرزا مظہر جانے جانا رحمۃ اللہ علیہ، ان کے نام سے اس کو معنون کیا، وہ تفسیر مظہری کہلاتی ہے. اگرچہ لکھی ہوئی وہ میرزا مظہر جانے جانا رحمۃ اللہ علیہ شہید کی نہیں ہے، بلکہ در حقیقت قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمۃ اللہ علیہ کی. اور وہ فقیہ بھی ہیں، صوفی بھی ہیں، متکلم بھی ہیں، فلسفی بھی ہیں. انہوں نے بڑی تفصیلی بحث کی ہے. انہوں نے حتمی رائے جو ظاہر کی ہے جس سے مجھے بھی اتفاق ہے، وہ یہ ہے کہ حضور کے لیے بھی تہجد نفل ہی کے درجے میں رہی ہے. یہ دوسری بات ہے کہ آپ نے التزام کیا ہے، آپ نے پابندی کی ہے، اور اس کے لیے انہوں نے جو دلیلیں دی ہیں وہ یہ ہیں، اور بڑے یعنی انہوں نے ڈٹ کر اپنی رائے ظاہر کی ہے، اس لیے کہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے کے مقابلے میں رائے لانا، اس کے لیے جب تک کہ دلائل بہت قوی نہ ہو، ظاہر بات ہے کوئی محتاط آدمی جو ہے وہ تو بات نہیں کہے گا. میں بھی شاید نہ کہتا اگر یہ بات قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمۃ اللہ علیہ کی نہ ہوتی. تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ اگر یہ آپ کے اوپر لازم ہوتی تو نافلتن لکا نہ ہوتا، بلکہ نافلتن علیک ہوتا، اس لیے کہ فرضیت جو ہوتی ہے اس کے لیے تو اعلیٰ آتا ہے. لام جو ہے حق میں ہونا جو ہے وہ کسی شے کا وجوب، وہ تو در حقیقت ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا. دیکھیے وہ آیت مجھے یاد آ گئی کہ نماز تو اہل ایمان کے ذمے ہے، لازم ہے، فرض ہے، کتابا موقوتا، وقت کے تعین کے ساتھ کے جو طے کر دیا گیا ہے. تو یہاں پر آیا ہے نافلۃ لک، ایک دلیل تو یہ ہے. دوسری دلیل یہ کہ پھر کیوں حضور کے لیے خاص طور پہ ذکر کیا گیا؟ اس لیے کہ تہجد تو پھر سب کے لیے، عام مسلمانوں کے لیے بھی نفل ہے، تو کیوں کہا گیا؟ اس کا انہوں نے جواب دیا ہے، اور بعض جو یعنی تابعین میں سے مفسرین ہیں ان کا حوالہ دے کر ان کی سند سے، کہ اصل میں فرق یہ ہے کہ عام مسلمان کے لیے تہجد کی نماز اس کی سیئات کا کفارہ بنتی ہے، جبکہ حضور کے لیے معاملہ جو ہے تہجد کی نماز وہ آپ کے کوئی خطاؤں کا کفارہ نہیں ہے، بلکہ آپ کے ترقی درجات کا ذریعہ ہے. اسی لیے اس آیت میں فرمایا گیا عسا یبعثک ربک مقام محمودا، وہ مقام محمود جو ہے اللہ تعالیٰ اس پر آپ کو فائز فرمائے گا، اس کے حوالے سے یہ نفل جو ہے آپ کے لیے، اس کو آپ اس کا التزام رکھیے، اگرچہ فرض نہیں ہے یہ آپ کے لیے نفل. تیسری دلیل جو بہت قوی ہے وہ حضرت مغیرہ ابن شعبہ رضی اللہ تعالی عنہ کی ایک روایت ہے. انہوں نے حضور سے یہ عرض کیا تھا کہ حضور آپ اتنی مشقت کیوں جھیلتے ہیں اپنے اوپر، آپ کے تو قرآن مجید میں وہ آیت اتر چکی تھی، لقد غفر اللہ لک ما تقدم من ذنبک وما تاخر، اللہ تعالی آپ کی اگلی پچھلی کوئی خطائیں عمل تو ہے نہیں، گناہ ہے نہیں، گناہ کا تو سوال نہیں. کوئی فرض کیجئے ایسا ہو گیا ہو کہ کہیں راجح پر مرجوح کو ترجیح دے دی گئی ہو، کہیں کسی طرح کا معاملہ ہو گیا ہو، ناجائز کا تو سوال ہی نہیں، حرام کا امکان نہیں. اگر کہیں کوئی خطا جسے کہا جا سکے آپ کے مقام کے اعتبار سے خطا اگر ہے بھی تو اللہ معاف فرما چکا، اگلے بھی پچھلے بھی، تو پھر آپ اتنی مشقت کیوں جھیلتے ہیں کہ آپ کے پاؤں متورم ہو جاتے ہیں؟ اس کے تو یہ بھی کیفیت ہوئی ہے
کہ عبداللہ ابن عباس ہی فرماتے ہیں، چونکہ چھوٹے تھے بچے تھے، ایک روز حضور کے گھر چلے گئے، رات میں ہی سوئے، جب رات کو حضور کھڑے ہوئے، اب یہ بھی چپکے سے پیچھے کھڑے ہو گئے، حضور نے جو شروع کیا تو پہلی رکعت کے اندر ہی سورہ بقرہ بھی پڑھی، سورہ آل عمران بھی پڑھی، سورہ نساء بھی پڑھی، سوا پانچ پارے پڑھ لیے۔ یہ کہتے ہیں عبداللہ ابن عباس کہ میرا کئی مرتبہ جی چاہا کہ میں نیت توڑ کے کھسک جاؤں، اس لیے کہ بچے تھے ابھی، وہ انہوں نے اپنی اس کیفیت کو چھپایا نہیں۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اتنا بھی مشقت جو ہے اپنے اوپر اتنی جھیلتے تھے، تو انہوں نے عرض کیا کہ حضور آپ یہ کیوں اپنے اوپر مشقت اتنی جھیلتے ہیں؟ تو حضور نے جو جواب دیا وہ یہ نہیں تھا کہ یہ تو مجھ پر فرض ہے، لازم ہے، بلکہ فرمایا، یہ بڑی مشہور حدیث ہے، افلا اکون عبدا شکورا، تو کیا میں اپنے رب کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ یہ میری طرف سے تطوعا، در حقیقت اللہ نے جو مقامات بلند مجھے عطا فرمائے ہیں یہ اس کا شکرانہ ہے جو میں ادا کر رہا ہوں۔ تو یہ تین دلیلیں دے کر قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمت اللہ علیہ نے تعین کے ساتھ یہ بات کہی ہے کہ اس سے مراد جو ہے وہ در حقیقت نفل ہی ہے، حضور کے لیے بھی نفل، باقی سب لوگوں کے لیے بھی نفل۔ تو دوسری جو تخفیف آئی ہے، اور پہلی میں بھی اس میں یہ کہ فَقْرَوْا مَا تَيَسَّرَ مِنَ الْقُرْآنِ، اس کے ضمن میں بھی چند اقوال میں آپ کو سنا دیتا ہوں۔ ایک رائے یہ بھی ہے کہ اس سے مراد پنج وقتہ نمازوں میں جو قرآن پڑھا جاتا ہے وہی اس سے مراد ہے، فَقْرَوْا مَا تَيَسَّرَ مِنْهُ وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ۔ ظاہر بات ہے کہ اقامت صلات کے ساتھ جب اس کو جوڑ دیا گیا تو نماز جو ہے ہر نماز میں آپ قرآن پڑھ رہے ہیں، تو یوں سمجھیے کہ قدر قلیل جو ہے یا قدر اقل، اس درجے میں تو اس حکم کے اوپر اس کی تعمیل، اس پر عمل کرنا جو ہے وہ محض پنج وقتہ نمازوں کے اندر قرآن پڑھنے سے بھی بہت سے حضرات کے نزدیک اس حکم کی تعمیل ہو جاتی ہے، وہ اس سے علیحدہ کوئی حکم نہیں ہے۔ ایک رائے یہ ہے کہ یہ مغرب اور عشاء کی نمازوں میں قرآن در حقیقت مراد ہے، فَقْرَوْا مَا تَيَسَّرَ مِنْهُ وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ، یعنی ایک رائے یہ تھی کہ پنج وقتہ نمازوں میں قرآن پڑھا جاتا ہے، گویا کہ اس کی طرف اشارہ ہے۔ ایک یہ کہ خاص طور پر مغرب اور عشاء، چونکہ یہ دو نمازیں شب کا حصہ ہیں، اور میں آپ کو وہ روایت پہلے سنا چکا ہوں کہ حضرت حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہما، ان کی روایت جو ان کے صاحبزادے حضرت علی بن حسین ابن علی، جو زین العابدین مشہور ہے، امام زین العابدین، ان کے حوالے سے روایت موجود ہے کہ وہ ناشئت اللیل کا مطلب سمجھتے ہی تھے، مغرب اور عشاء کے درمیان کا وقفہ، کہ گویا کہ یہ آغاز ہے، رات کے ابھار کا وقت ہے، رات اٹھ رہی ہے، جیسے کہیں کوئی طوفان اٹھتا ہے تو ظاہر بات ہے جب وہ پوری شدت کو پہنچ جاتا ہے اس کو نہیں بلکہ ناشیہ کہیں گے، جبکہ وہ اٹھ رہا ہے ابھی، طوفانی آثار جو ہیں، تو رات شروع ہو چکی مغرب کے ساتھ۔ تو گویا کہ ایک رائے یہ بھی ہے کہ مغرب اور عشاء کی نمازوں میں جو قرآن پڑھا جاتا ہے، اور یہ آپ کو معلوم ہے جہری ہے، ظہر اور عصر میں، اول تو یہ کہ کم ہے، دو رکعتوں میں ہے، دو میں نہیں ہے، دوسرے یہ کہ وہ جہری نہیں ہے۔ تو یہ جو ہے ایک بعض حضرات کی رائے یہ کہ یہ در حقیقت فَقْرَوْا مَا تَيَسَّرَ مِنْهُ وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ، تو اس میں در حقیقت مراد یہ ہے کہ نماز کے اندر قرآن پڑھ لیا کرو جتنا تمہارے لیے آسانی سے ممکن ہو، یعنی پنج وقتہ نمازوں میں یا خاص طور پر مغرب اور عشاء کی نمازوں میں۔ یہ میں نے سارے اقوال آپ حضرات کو سنا دیے اور اپنی رائے بھی عرض کر دی ہے کہ میرے نزدیک یہ آیہ مبارکہ دو حصوں میں نازل ہوئی، روایات کی تطبیق بھی اسی طرح بنتی ہے، عقل اور منطق کا تقاضا بھی، کہ ظاہر بات ہے کہ یہ جو تین چیزیں آ رہی ہیں یہ ابھی ابتدائی دور میں ایک سال کے بعد تو ان کا کوئی گمان نہیں تھا، اور ایک اچانک سی ایک بات سامنے آتی اس وقت، اگرچہ سیکونو ہے مستقبل کا ہے، لیکن سین کے ساتھ جب مستقبل آتا ہے تو مستقبل قریب ہوتا ہے، سیکونو منکم مرضا واخرون یضربون، تو سین کے ساتھ یکون ہے یہاں پر، تو اس کے معنی ہے ان قریب وہ وقت آنے والا ہے۔ تو یہ ہو سکتا ہے کہ یہ سن 11 میں نازل ہو گئی ہو جبکہ سورہ بنی اسرائیل نازل ہوئی، یا اس کے بعد بھی مکے کے اندر نازل ہو گئی ہو، یا یہ کہ مدنی دور میں نازل ہوئی ہو، اور اس میں وہ تین چیزیں جو ہیں، بیماری، اللہ کی راہ میں جہاد اور قتال، اور تجارت کے لیے، سفر کے لیے باہر نکلنا، یہ تمام چیزیں جو ہیں ان کے بنا پر اب وہ قیام اللیل کا معاملہ وجوب کے درجے سے بالکل خارج کر کے اسے نفل کے درجے میں لے آیا گیا۔ لیکن یہ کہ یہاں میں نے ایک لفظ استعمال کیا تھا، اس پر پھر زور دے رہا ہوں، بدل ہے یہاں پر، اور یہ بدل ہے در حقیقت اقامت الصلاۃ، اتاء الزکاۃ، اللہ کے دین کے لیے قرض حسنہ دینا، اللہ کو قرض حسنہ دینا، خرچ کرنا اللہ کی راہ میں۔ یہ جو قیام اللیل ہے اس کے بارے میں ہمارے ہاں کچھ افراط و تفریط ہے، اب میں آخری بات جو ہے اس کے بارے میں چند باتیں عرض کر رہا ہوں۔ ایک رائے تو بڑی انتہائی آئی تھی
کہ یہ حضور پر بھی ابتدا میں بھی فرض نہیں تھا، اس لیے کہ دلیل یہ دی گئی کہ جو حضرت شیخ الہند نے ترجمہ کیا، اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ شیخ الاسلام مولانا شبیر احمد عثمانی رحمۃ اللہ عنہما علیہما ان دونوں نے یعنی گویا کہ یہ رائے دی ہے کہ قم اللیل الا قلیلا، الا قلیلا میں کوئی شب اگر پوری رہ جائے تب بھی کوئی حرج نہیں، تو معلوم ہوا کہ پھر وہ فرض جو روز کی بات ہوتی ہے اگر اس ترجمے کو مانا جائے تو وہ فرض عین کے جو ہر دن لازم ہے وہ گویا کہ ان حضرات کے نزدیک حضور کے لیے بھی شروع سے نہیں تھا۔ میرے نزدیک یہ ہے کہ ایسا نہیں ہے، بلکہ یہ کہ جو اہتمام ہے اور جو زور دیا گیا ہے، جس قدر کی اس کے اندر تاکید ہے، اس کے اعتبار سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے واقعتاً واجب کے درجے میں تھی، فرض کے درجے میں تھی۔ اگرچہ فرض اور واجب اور سنت اور نفل یہ جو ہماری فقہی اصطلاحات ہیں ان کا ابھی کوئی وجود نہیں تھا، یہ تو پھر بعد میں چیزیں جو ہیں مرتب کی گئی ہیں اور مرتب کر کے ان کے لیے اصطلاحات وضع کی گئی ہیں، وہاں تو حکم تھا۔ لیکن جس تاکید کے ساتھ حکم ہے، جس شان کے ساتھ حکم ہے، جس اہتمام کے ساتھ حکم ہے، جس ایمفیسس کے ساتھ حکم ہے، اس میں ہمارے لیے وجوب اور فرضیت ہی کا نقشہ سامنے آتا ہے، اس سے کم کا نہیں۔ لیکن دوسری بات کہ آیا یہ صحابہ کے لیے بھی فرض تھی؟ تو معلوم ہوا قطعیت کے ساتھ کہ نہیں تھی، یہ قطعیت کے ساتھ بات کہہ رہا ہوں، اس لیے کہ صحابہ کرام کے بارے میں جب وہ آیت آئی ہے پہلی جس کے اندر کے تخفیف اول ہوئی ہے، تو طائفۃ من الذین معک ہے، آپ کے ساتھیوں میں سے ایک جماعت، اگر یہ فرض کے درجے میں ہوتی تو سب ساتھی کر رہے ہوتے، لہذا یہ تو دلیل قطعی ہے، برہان قطعی ہے کہ اس کے اندر کوئی سوال پیدا نہیں ہوتا کہ سب کے لیے لازم ہو، بلکہ یہ کہ یہ جو بھی صحابہ کر رہے تھے یہ در حقیقت کر رہے تھے تطوعاً اور اتباعاً لمحمد صلی اللہ علیہ وسلم، حضور کے اتباع کا جذبہ اور آپ کے نقش قدم کی پیروی کا جذبہ، مثبت جذبہ ہے، اس میں کر رہے تھے، ورنہ یہ کہ ان کے لیے لزوم نہیں تھا، ان کے لیے وجوب نہیں تھا۔ لزوم وجوب جو بھی تھا وہ در حقیقت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تھا، البتہ انہوں نے کیا ہے، وہ کیا تطوعاً کیا ہے اور اتباعاً کیا ہے حضور کے لیے صلی اللہ علیہ وسلم۔ اچھا، اب دوسرا مسئلہ یہ ہے، یہ بھی پچھلے درسوں میں بات آ چکی ہے کہ اس کی حکمت کیا تھی، غرض و غایت کیا تھی، کیوں تھا یہ حکم۔ اس میں اکثر مفسرین نے جو بات لکھی ہے اگر وہ سامنے رکھی جائے تو پھر اب تو اس کی سرے سے کوئی ضرورت ہے ہی نہیں قیام اللیل کی۔ یہ میں بڑی ایک بات کہہ رہا ہوں، آپ کو عجیب لگے گی، اس لیے کہ اکثر حضرات کہہ رہے ہیں کہ اس کا مقصد تھا تحمل وحی کے لیے آپ کو تیار کرنا، وحی نبوت کا بوجھ، وحی نبوت کا ثقل، وحی نبوت کا، اس میں پھر وہ ساری روایات آتی ہیں جو آج میں نے آپ کو سنائی بھی ہے، زید ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، کہ ران کے اوپر اتنا بوجھ پڑا، اگر آپ حضور سوار ہوتے تھے اونٹنی پر تو اونٹنی بیٹھ جاتی تھی، اپنا سینہ جو ہے زمین سے ٹیک دیتی تھی، اور شدید سردی کے موسم میں بھی آپ پسینے پسینے ہو جاتے تھے اور قالود ہو جاتی تھی آپ کی پیشانی، گرمی کا احساس۔ تو یہ ساری کیفیات جو ہیں، جو کہ طبعی کیفیات ہیں یا جسمانی کیفیات ہیں، یہ ایک فزیکل گویا کہ برڈن تھا وحی کے اندر، اس کے لیے وہ روایات ہیں لائی گئی ہیں۔ بلکہ ایک زمانے میں میری تقریر کو شائع ہوئی تھی میثاق میں، جس میں میں نے دوسرا نقطۂ نظر بیان کیا تھا کہ یہ اصل میں دعوت کے لیے خصوصی التزام تھا، کہ اب آپ کو دعوت دینی ہے، آپ پر وہ قول ثقیل آنے والا ہے، قم اللیل الا قلیلا نصفہ، نہیں، قم فانذر وربک فکبر، یہ اس کے لیے تیاری تھی۔ جب میں نے یہ رائے بیان کی تو کراچی میں تھانوی حلقے کے ایک بہت اہم نامور عالم ہیں مولانا شمس الحسن صاحب، اور مولانا تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے یہ عزیزوں میں سے بھی ہیں، تھانوی ہیں، اور وہ خطیب ہیں جامع مسجد خضرا کراچی کے، جو جامع مسجد خضرا جو سیکرٹریٹ کے ساتھ ہیں، کراچی میں جب پرانا سیکرٹریٹ ہوتا تھا اس کے خطیب ہیں بہت عرصے سے، طویل عرصے۔ انہوں نے مجھے بہت سخت خط لکھا کہ یہ تم نے بالکل نئی بات کہہ دی ہے، مفسرین نے یہ بات کہی نہیں، مفسرین تو یہ کہتے ہیں کہ یہ در حقیقت انا سنلقی علیک قولا ثقیلا جو ہے اس کے معنی ہے وحی کا ثقل، اور وحی کے ثقل کے لیے در حقیقت تیار کرنا تھا۔ تو اب یہ اگر بات مان لی جائے تو پھر تو معنی یہ ہے کہ کسی اور کو تو ضرورت ہی نہیں، وحی کا دروازہ تو بند ہو چکا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی نبوت ختم ہو چکی، پھر تو یہ حکم خالصتاً صرف آپ کے لیے تھا، اس کے سوا جو ہے اس میں دوسرے کے لیے کوئی حصہ لینے کی ضرورت ہی نہیں۔ تطوعاً تو آدمی جو چاہے کرے، لیکن اس کی ضرورت جو ہے وہ گویا کہ نہیں رہتی اگر وہ قول مانا جائے۔
تو اسی لیے میں نے عرض کر چکا ہوں تفصیل سے یہ کہ یہ قول میرے نزدیک قابل قبول نہیں ہے، اور اس میں میرے نزدیک مولانا امین احسن اصلاحی صاحب نے جو بات لکھی ہے مولانا حمید الدین فراہی رحمۃ اللہ علیہ کے حوالے سے، اور جسے کچھ اور مفسرین نے بھی ذرا دبی دبی زبان میں، قدیم مفسرین نے بھی وہ بات کہی ہے، لیکن یہ ہے کہ دبی زبان میں کہی ہے، کچھ اور باتیں بیان کر کے ایک رائے یہ بھی ہے، لیکن یہ کہ مولانا حمید الدین فراہی نے بالجزم یہ بات کہی ہے کہ انا سنلقی علیک قولا ثقیلا کے معنی در حقیقت کیا ہے کہ وہ آیتیں جو اترنے والی ہیں، یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر، تو میری رائے بھی یہی ہے. اس رائے کے اعتبار سے قیام اللیل کی اصل جو غرض و غایت ہے، اس کی جو حکمت اور مصلحت ہے وہ کیا ہے؟ میرے نزدیک اس کے ساتھ ملا ہوا تھا ترتیل قرآن کا معاملہ، صرف قیام اللیل نہیں تھا. میں نے دو باتیں گنی تھی، خارجی احکام، قیام اللیل اور ترتیل قرآن، اور دو گنا اس کے بعد جو فرمایا کہ ان ناشیت اللیل ہی اشد وطئا واقوم قیلا، ان آیات کو جمع کیا جائے تو تین مقاصد تھے اس قیام اللیل کے. نمبر ایک، نفس کو کچلنا اور کچلنا، ایسا نہ ہو کہ یہ افعی کبھی اور دس جائے. سانپ کو آپ اچھی طرح کچلتے ہیں کہ کہیں یہ کسی اور مرحلے پر کہیں اگر اس میں کوئی جان رہ گئی تو یہ ڈنک نہ مار دے. اس کے لیے کہ اس کو اچھی طریقے سے، رات کا اٹھنا جو ہے قیام اللیل در حقیقت، رات کو نیند جو ہے توڑ کر کچھ سونے کے بعد اٹھنا، وہ جو اسی کے لیے پھر وہ لفظ بعد میں تہجد آیا ہے وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَهَجَّدْ، اور ناشیہ کے یہی معنی بعض حضرات نے لیے ہیں کہ نشہ کے معنی اٹھنا، تو سونے کے بعد اٹھنا اس سے مراد ہوگا. بہرحال میرے نزدیک پہلا مقصد تھا نفس کا کچلنا، اشد وطن اپنے نفس کو پامال کرنا، کچلنا، اس لیے کہ نفس پر یہ قیام اللیل بہت شاخ گزرتا ہے. نمبر دو، قرآن کو اپنے اندر جذب کرنا، یہ ہے ترتیل قرآن کا مقصد کہ بار بار پڑھو، اس کو دہراؤ، پھر پڑھو، پھر دہراؤ، رکو، ٹھہرو، تدبر کرو، غور کرو، اس کے کیفیات، اس کے انوار کو اپنے اندر جذب کرو. جس کے لیے میں نے لفظ استعمال کیا تھا یاد ہوگا، ہیمر کرنا، اس کو ہیمر کرو، اپنے اندر اتارو. اور تیسری چیز یہ ہے کہ دعا و مناجات، اس لیے کہ نماز بہرحال صرف قرآن پر مشتمل نہیں ہے، تسبیح و تحمید بھی ہے، اس میں تذکرہ بھی ہے، اس میں جب آپ سورہ فاتحہ پڑھیں گے تو اس میں دعا ہے، مناجات ہے. تو اس میں جو دعا کا وقت ہے، اقوم و قیلا کے نزدیک کا مفہوم میرے نزدیک قریب ترین یہی ہے کہ اس وقت جو بات نکلتی ہے، دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے، چونکہ کوئی تشویش طبیعت میں نہیں ہوتی، کوئی آدمی ادھر ادھر کسی چیز سے ڈسٹرب نہیں ہو رہا ہوتا، تو یہ جو ہے ناشیت اللیل ہی اشد وطن، ایک تو نفس کو کچلنے میں، اور نمبر دو بات جو ہے وہ سیدھی نکلتی ہے، یعنی دو طرفہ معاملہ ہے. اللہ کے کلام کو اپنے اندر جذب کرنا ہے، اپنی دعا ہے جسے اللہ کی طرف بھیجنا ہے، اللہ کی طرف اس کو اٹھانا ہے، اس کے اندر نشہ کی ایک کیفیت جو ہے، نشہ اٹھنا، ابھرنا، تو یہ جو بات اوپر جائے گی. اب یہ دیکھیے، اسی میں میں ایک اپنے ذوق کی بات کہہ رہا ہوں. نماز میں قرآن مجید کی قراءت اور سورہ فاتحہ کی قراءت میں، جو حضرات میرے پیچھے کبھی نماز پڑھتے ہیں، میں کوئی قاری تو نہیں ہوں لیکن میرا اپنا جو انداز ہے اس میں، شاید انہوں نے نوٹ کیا ہو، نہ کیا ہو تو اب میں آج آپ کو بتا رہا ہوں. اور یہ میں جب پڑھتا تھا میڈیکل کالج میں، اور ایک تھڑا سا ہوتا تھا ہاسٹل میں، وہاں میں نماز پڑھاتا تھا، اس وقت سے ایک کیفیت اور ایک دلیل کے ساتھ میرے سامنے، جب سورہ فاتحہ پڑھی جائے تو یہ گویا کہ کیفیت ہونی چاہیے جیسے کسی بڑی عظیم ہستی کے سامنے آپ بہت ہی لجاجت کے ساتھ، عاجزی کے ساتھ، تضرع کے ساتھ کوئی درخواست پیش کر رہے ہیں. لیکن جب اس کے بعد قرآن پڑھا جاتا ہے اور با جماعت جب آپ پڑھ رہے ہیں، تو گویا کہ اس وقت آپ نمائندے ہیں پوری جماعت کے دعا کرنے میں اپنے رب کے سامنے، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم. اس میں جب تک وہ التجا کا انداز نہ ہو، دعا کا انداز نہ ہو، اس میں ایک جیسے درخواست پیش کی جانی ہے، اس انداز کے اندر نہ پڑھا جائے تو وہ صحیح کیفیت نہیں ہے. لیکن جب اب آگے آپ قرآن پڑھتے ہیں، وہاں گویا کہ اب آپ نمائندگی کر رہے ہیں، اللہ کے فرمان سنا رہے ہیں اپنے مقتدیوں کو، وہاں اس میں جلال اور اس کے اندر جو ہے وہ انداز، جیسے کہ فرمان شاہی سنایا جا رہا ہو، پروکلیمیشن، ڈنکے کی چوٹ جیسے سنایا جاتا تھا. کوئی آتا تھا کوئی پروکلیمیشن کرنے والا، اور پہلے وہ بجاتا تھا ڈھول، اور پھر کھڑے ہو کر زور شور کے ساتھ، اہتمام کے ساتھ، یہ فرمان شاہی ہے. تو میرے ہاں یہ آپ کو فرق ملے گا کہ سورہ فاتحہ میں گویا کہ امام
اپنے مقتدیوں کی نمائندگی خود اپنی بھی اور ان کی نمائندگی کرتے ہوئے اللہ کے جناب میں درخواست پیش کر رہا ہے، اس میں عاجزی، تذلل، تضرع اور ایک التجا کی کیفیت ہونی چاہیے. باقی قرات جو ہے اس کے اندر گویا کہ اب آپ فرمان خداوندی پہنچا رہے ہیں ان کو جو پیچھے کھڑے ہیں، اور اس میں جو کیفیت ہے وہ جلال والی بات جو اللہ تعالیٰ کے اس کلام کے ساتھ جو ہے مناسبت رکھنے والی ہے. یہ ہے در حقیقت اس میں میرا ذہن ادھر کیوں منتقل ہوا اس وقت، کہ میرے نزدیک یہ قیام اللیل میں جہاں ایک طرف فزیکل پہلو ہے اپنے نفس کو کچلنا، وہاں دوسری طرف جو یہ دو پہلو ہیں اس کے کہ اللہ کے کلام کو اپنے اندر جذب کرنا، یہ ترتیل ہے. رتل القرآن ترتیلا، اس کو جذب کرنا ہے، ہیمر کرنا ہے. دوسری طرف اپنی دعا ہے، اقوم قیلا ان ناشیت اللیل ہی اشد وطن و اقوم قیلا. یہ دوسری مصلحت ہے کہ دعا سیدھی دل سے جو بات نکلتی ہے اثر رکھتی ہے، پر نہیں طاقت پرواز مگر رکھتی ہے. یہ کیفیت ظاہر بات ہے کہ جتنی اس قیام اللیل و تہجد میں ہو سکتی ہے وہ عام حالات میں میسر نہیں آ سکتی. اب یہ تو ہے ایک طرفہ، گویا کہ نتیجہ کیا میں نے نکالا، اس قیام اللیل کی ضرورت ہر داعی کو ہے، داعی بڑا ہو چھوٹا ہو اس کا اہتمام، یہ تینوں کام اس کے لیے ضروری ہیں. ایک شخص وہ ہے جو صرف اس فرسٹ لیول پر زندگی بسر کر رہا ہے، خود اپنا نماز روزہ ٹھیک اور حرام کو چھوڑ دیا اور فرائض وہ پورے کر رہا ہے، فرسٹ لیول ہے وہ، وہ جو تھے منزلہ عمارت ہے جو فرائض دینی کی اگر آپ کے ذہن میں ہو. دوسری منزل ہے دعوت، تبلیغ. تیسری منزل ہے اقامت، اسلامی انقلاب، دین کا غلبہ، جد و جہد، جہاد. تو بقیہ دو منزلیں جو ہیں پہلی منزل کے لیے ضروری نہیں ہے، دوسری منزل جو ہے دعوت اور اقامت اس کے لیے پھر یہ لازم کے درجے میں ہے. کم ہو زیادہ ہو اس کی مقدار کیا ہے کیا نہیں ہے، کبھی رہ بھی جائے تو کوئی بات نہیں ہے، لیکن یہ کہ یہ اپنے فلسفے کے اعتبار سے داعی کے لیے ضروری ہے، وہ داعی بڑا ہو وہ داعی چھوٹا ہو. البتہ اب اس کی یہ تو ہے ایک جو ایک طرف کی بات ہے، اس میں جو اہمیت بعض حضرات نے کم کی ہے وہ میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے کہ اگر یہ سمجھ لیا جائے کہ یہ صرف تحمل وحی کے لیے تو پھر تو کوئی ضرورت نہیں رہی. اس کی ضرورت ہے، اور ضرورت اس لیے ہے کہ جسے بھی دعوت دینی ہے اس کے لیے یہ تینوں کام ضروری ہیں. عام مسلمانوں سے بڑھ کر اسے اپنے نفس پر بھی کنٹرول کرنا ہوگا، نفس کو کچلنا ہوگا، اور اپنی مناجات اللہ کے ساتھ اس کو امپروو کرنا ہوگا، اس کی کیفیت جو ہے اس کے اندر ترقی کرنی ہوگی، اور قرآن کو اپنے اندر اتارنا اور جذب کرنا، یہ بھی جتنا اس کے لیے ضروری ہے عام لوگوں کے لیے اتنا ضروری تو نہیں ہوگا. اس اعتبار سے ہر داعی، اور داعی سے اوپر ہے منزل پھر اس شخص کی کہ جو اللہ کے دین کو قائم کرنے کے لیے کھڑا ہو گیا ہو، ان کے لیے یہ چیز ضروری ہے. لیکن دوسری طرف میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اس میں جو تفریط ہوئی ہے ایک اور پہلو سے، بلکہ افراط کہنا چاہیے، تہجد کے اعتبار سے افراط، یہ تفریط تھی جو میں نے رکھی آپ کے سامنے، وہ یہ ہے کہ بہت غلط تصورات اس کے بارے میں لوگوں میں موجود ہیں. نمبر ایک، میں ایکسٹریم سے چل رہا ہوں، کچھ ہمارے ہاں ملنگ قسم کے لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں اور ہیں ہر دور میں، جو نماز پنجگانہ سے سروکار نہیں تہجد پڑھتے، اس سے خاص شغف ہو. اور میں یہاں دکھ کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ خود علامہ اقبال کا حال یہ تھا، نماز کے لیے اہتمام ان کا وہ کہ نماز مسجد میں جا کے پڑھتے ہو، یہ تو ثابت ہے، کوئی شخص بھی نہیں کہتا کہ وہ نماز مسجد میں پڑھتے تھے. ان کے بیٹے نے بھی روضہ کوثر میں جو کچھ لکھا ہے، بیٹے سے زیادہ تو قریب سے جاننے والا کوئی نہیں، تو وہ صرف عیدین کی نماز کے لیے کہا، جمعے کی نماز کی بھی انہوں نے صراحت نہیں کی. میں یہ گمان کرتا تھا کہ جمعوں کے لیے تو جاتے ہوں گے، لیکن یہ کہ جسٹس ڈاکٹر جاوید اقبال نے روضہ کوثر میں جو صراحت کی ہے وہ صرف یہ کہ عیدین کی نماز کے لیے وہ ضرور جاتے تھے باجماعت بس، لیکن یہ کہ یہ در حقیقت بہت بڑی یعنی، لیکن یہ کہ صبح جاگتے تھے، صبح کے جاگنے کا ان کے اپنے خطوط کے اندر تذکرہ موجود ہے. خیر، علامہ اقبال کا ذکر یہاں آ گیا، اس کو ذرا ایک طرف رکھ دیجئے. میں ملنگوں کی بات اس وقت کر رہا تھا کہ یہ ملنگ کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ جو بقیہ نمازوں سے سروکار نہیں لیکن تہجد پڑھتے ہیں اور سمجھتے ہیں بس اصل نماز یہی. یہ گویا کہ بالکل دوسری ایکسٹریم ہے، گمراہی کی انتہائی جو ہے وہ بات ہو سکتی ہے، جس سے اللہ تعالیٰ ہمیں پناہ میں رکھے. پھر میں نے بعض جگہ پر یہ دیکھا ہے، بلکہ اکثر جگہوں پر، دینی اداروں میں بھی آپ کو یہ نظر آئے گا، دینی جماعتوں میں بھی نظر آئے گا، کہ نماز با جماعت پنج وقتہ کا وہ اہتمام نہیں ہوتا. بڑی تیزی سے ہلکی پھلکی سی قرآن تیزی کے ساتھ نماز پڑھی، اس میں وہ نہ تعدیل ارکان کا معاملہ ہو رہا ہے، نہ اس کے لیے، بعض بڑے بڑے جلسوں میں تو دیکھا گیا ہے
कि वो लाउड स्पीकर भी बात उधरा चुके नहीं लगाते हैं, तो वो मजमा लाखों का है। और अजीब अफरा तफरी है कि कोई सजदे में है तो कोई खड़ा हो गया, ये नादा गिर गए सजदे में जब वक्त क़याम आया। ये अफरा तफरी, नमाज बाजमात का जो अहतमाम होना चाहिए दर हकीकत, इसीलिए मैंने बार बार लफ्ज इस्तेमाल किया था कि बदल ये है, ये बदल है। और इसकी अहमियत, इसका फलसफा, इसकी जो भी इस वक्त एम्फेसिस है हमारे दीन के अंदर, उसके मुकाबले में तहज्जुद का कोई मकाम नहीं। जमीन और आसमान के फर्क के हवाले से मैं कह रहा हूं कि जितना जोर इस पर होना चाहिए। कामत सलात का जितनी मरतबा हुक्म आया है, क़यामुल लैल का तो एक हुक्म तो यहां आया है, और उसके बाद जो है सिर्फ तहज्जुद का जिक्र सूरह बनी इसराइल में वमिन अल्लैल फतहज्जुद भी, बाकी पूरे कुरान मजीद में जोर, तकरार, इआदा, एम्फेसिस, वो तो दर हकीकत इस नमाज पंजगाना, नमाज बाजमात का है। तो इसकी तरफ ध्यान नहीं, लेकिन यह कि वो रातों को जागने का मामला और तहज्जुद जो है उसकी तरफ, वो भी पसंदीदा शय है जो भी कर रहे हैं, लेकिन यह कि अगर हिफ्ज मरातिब ना कुनी जिंदगी की, रेशियो प्रोपोर्शन बिगड़ जाएगी तो पूरा मिजाज बिगड़ जाएगा, पूरा उसके फिर नताइज और असरात जो है वो तब्दील हो जाएंगे। वो बात छोटी नहीं है, बहुत बड़ी है। फिर एक तीसरी बात क्या है जो तहज्जुद को अपने ऊपर लाजिम कर लेते हैं, इल्तिजाम करते हैं, वो तहज्जुद की रूह से सिरे से नावाकिफ है अक्सर व बेशतर। वो नमाज की तो 8 रकतें पढ़ लेंगे जल्दी जल्दी, 10-12 मिनट में खत्म, और फिर बैठ कर वो अपना ज़र्ब लगाएंगे, जो जिक्र करेंगे, अशगाल होगा। हालांकि ये तो नहीं है, तहज्जुद तो वह मिनल लैल फतहज्जुद बही, इस कुरान के साथ सारा जोर बही पर है जो निकल चुका है। जैसे मैंने कहा कि वो जोर जो है सूरह मुज़म्मिल के आगाज में, कुम लैल इल्ला क़लीला निसफ़हु अव इन्कुस मिन्हु क़लीला ज़िद अलैहि वरत्तिल क़ुरआना तरतीला। ये तरतील कुरान तो तभी होगी जब कुरान आप याद करें, कुरान याद नहीं होता। लेकिन यह कि जाग गए हैं, जाग कर जो जागने की आदत पड़ गई है, एक खास उम्र के बाद जो है वो ऐसा मुश्किल भी नहीं रहता, नींद का वो तकाजा नहीं रहता इंसान के जिस्म के ऊपर जितना के जवानी में होता है। फिर ये क्या, वो जाग रहे हैं, और जाग कर वो है कि नमाज का मामला जो है वो तो है मुख्तसर, तहज्जुद हो रही है, लेकिन ये कि उसके बाद अपने अपने ज़ौक, अपने अपने जो भी मशरब हैं, मसलक हैं, उनके मुताबिक वो जिक्र करते हैं। ये भी दर हकीकत असल रूह तहज्जुद से गोया कि बहुत बोझ रखने वाली शय है, इसलिए कि उसमें तो असल एम्फेसिस जो है क़यामुल लैल में वो भी तरतील कुरान पर है, और यहां भी वमिनल लैल फतहज्जुद बिही, इसलिए कि आयत को जोड़िए तो पहले कुरान अल फज्र का जिक्र आया, अकीम सलात अल दुलू की शम्स इला वसक लैल व कुरान अल फज्र इन कुरान अल फज्र का न मशहूदा वमिनल लैल फतहज्जुद बिही नाफिलतन लक असा यबअसुक रब्बुका मक़ामन महमूदा। ये राय मैं बयान कर चुका हूं कि हुजूर के लिए भी नफल ही के दर्जे में थी, और उस राय से इख्तिलाफ है कि जो फर्ज करार देते हैं। आखिरी बात जो मैं अर्ज करूंगा वो ये है कि जो हमारे यहां रेशियो प्रोपोर्शन का मामला जो है तलपट हुआ है, वो ये है कि तकर्रुब इलल्लाह के, ये जो मेरी किताब है कुर्ब इलाही के दो मरातिब, इसमें मेरी एक तकरीर है बड़ी मुफस्सल, जिसमें मैंने हदीस दी है कि एक है तकर्रुब इलल्लाह बिन नवाफिल, एक है तकर्रुब इलल्लाह बिल फराइज। इसके मामले में जो इस वक्त पूरे हमारे फिक्र दीन और तसव्वुर दीन के अंदर कजी आ चुकी है, उसको इस हदीस के हवाले से जरूर दुरुस्त करना चाहिए कि तकर्रुब इलल नवाफिल का दर्जा तो बहुत ऊंचा है, लेकिन अल्लाह को महबूब तर है तकर्रुब बिल फराइज। और उसकी जो मिसाल है वो ये है कि दो मंजिलें हैं, तो एक मंजिल नीचे की पहली है और एक ऊपर वाली है, ऊंची दूसरी मंजिल है लेकिन अहम तर पहली मंजिल है। पहली मंजिल हो सकती है बगैर दूसरी मंजिल के, लेकिन दूसरी मंजिल का कोई इम्कान ही नहीं, कहां बनाएंगे उसे जब तक कि पहली मंजिल ना हो। तो तकर्रुब बिल फराइज जो है, देखिए अब यह हदीस जो है और यह बुखारी की रिवायत है, हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु से, वान अबी हुरैरा قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم इन अल्लाह ताला काल, इसको हदीस कुदसी कहते हैं, हजरत अबू हुरैरा फरमाते हैं कि हुजूर ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ने यह फरमाया, मन आदा ली वलीयन फकद आज़न्तुहु बिल हर्ब, जो मेरे किसी वली, मेरे किसी दोस्त से दुश्मनी रखेगा तो मेरा उसे ऐलान जंग है, तैयार हो जाए फिर वो। अब देखिए ये हदीस है ही तसव्वुफ की हदीस, इसका जिक्र ही शुरू हो रहा है वली से, अल्लाह के साथ ताल्लुक विलायत बाहमी, मन आदा ली वलीयन, जिसने मेरे किसी दोस्त और मेरे किसी वली के साथ दुश्मनी रखी तो वो सुन ले मेरी तरफ से अल्टीमेटम है फिर उसे। या आम इंसानी सतह पर भी होता, आप किसी के दुश्मन हैं तो उसका जो दोस्त है
वो भी आपका दुश्मन है फिर, तो वही बात है फिर मेरी तरफ से ऐलान जंग है। वमा तकर्रबा इलैया अब्दी बिशैइन, और नहीं मेरी तरफ मेरा बंदा तकर्रुब हासिल करता, अहब्बा मिम्मा इफ्तरस्तु अलैहि, जो महबूब तर हो मुझे उस चीज से कि जिसे मैंने उस पर फर्ज किया है। अब ये तकर्रुब फर्ज के जरिए से, तो महबूब तरीन जो है मुझे वही है कि जो इन फराइज की अदायगी के जरिए मुझसे तकर्रुब करे, मिम्मा इफ्तरस्तु अलैहि, जो मैंने उस पर फर्ज किया है उसके जरिए से, उसकी तामील के जरिए से मेरा कुर्ब हासिल करने की कोशिश करता है, तो ये मुझे महबूब तरीन है। अलबत्ता वला यजाल अब्दी, अब जाहिर बात है कि दूसरी मंजिल का जिक्र हो रहा है, ये गोया के इसमें रेलेवेंट मामला होगा सिर्फ उन लोगों का जो पहली मंजिल पूरी कर चुके हो, दूसरी मंजिल कैसे आ जाएगी उसके बगैर। ये नहीं कि उसे बाईपास करके हवा के अंदर ही आपने तामीर दूसरी मंजिल की शुरू कर दी। तो फरमाया वला यजाल अब्दी यतकर्रबु इलैया, और मेरा बंदा मेरी तरफ बढ़ता रहता है, कुर्ब हासिल करता रहता है, बिन नवाफिल, नफलों के जरिए। पहला मरहला बिल फराइज, जो मुझे महबूब तरीन है, लेकिन यह कि जो इससे आगे बढ़े फर्ज पूरे करके, और वो नवाफिल के जरिए से तकर्रुब हासिल करता रहता है, हत्ता उहिब्बहू, यहां तक कि वो मेरा महबूब बन जाता है, मैं उसे उससे मोहब्बत करता हूं। फैजा अहबबतुहू, और जब मैं उससे मोहब्बत करता हूं, कुन तो समाहुल लजी यस्माओ, मैं उसका वो कान बन जाता हूं जिससे वो सुनता है। वह बसरहुल लजी युबसिरु बिही, और मैं उसके वो आंख बन जाता हूं जिससे वो देखता है। वह यदहुल लती यब्तशु बिही, और उसका वो हाथ बन जाता हूं जिससे वो पकड़ता है। वह रिजलहुल लती यमशी बिहा, और मैं उसके पांव बन जाता हूं जिससे वो चलता है। वला इंसालानी लौतियन्ना हूं, और मेरा ऐसा बंदा अगर मुझसे कोई सवाल करेगा मैं लाजमन उसे अता करूंगा। वला इन आजानी उईजन्ना हूं, अगर वो मुझसे मेरी पनाह तलब करेगा किसी के मुकाबले में, मैं लाजमन उसे पनाह दूंगा। ये हदीस बड़ी अहम है, हदीस कुदसी है। अब इसमें दो दर्जे आ गए, लेकिन फराइज का तसव्वुर जो है दर हकीकत वो है कि जो हमारे यहां महदूद होने के बायस ये पूरी हदीस जो है ये तकरीबन बेमानी हो गई। नमाज रोजा हज ज़कात फर्ज है, आगे ये याद नहीं रहा कि दीन की तबलीग भी फर्ज है, आगे ये याद नहीं रहा कि दीन के लिए जिहाद भी फर्ज है, दीन की जिद्दोजहद अल्लाह के दीन के गलबे की जिद्दोजहद फर्ज है, वो जो पूरा का पूरा तसव्वुर फराइज है उसको सामने यहां रखे, तो मालूम हुआ कि इसको भरपूर तरीके पर अपने इन फराइज को अदा करते हुए, इनमें जो भी हक बनता है इनका हक अदा करते हुए, अगर एक इंसान अगर मजीद जो है तकर्रुब हासिल करता है नवाफिल के जरिए से, उनमें वो नमाज के नवाफिल भी होंगे यकीनन, उसमें सदकात नाफिला भी होंगे। एक तो यह है कि जकात थी उसने दे दी, ये तकर्रुबिल फराइज के दर्जे में आएगा। एक वो सदकात नाफिला है कि जो और दे रहा है, कर्ज कर दे रहा है अल्लाह को, कर्ज आसना दे रहा है जकात के अलावा, यह तकर्रुबिल नवाफिल आ जाएगा। तो जो शख्स ये काम करेगा फिर रुतबा उसका इतना बुलंद हो जाएगा, अल्लाह फरमाता है मैं उसके हाथ बन जाता हूं, उसके पांव बन जाता हूं, उसकी आंख बन जाता हूं, उसके कान बन जाता हूं। इसमें एक चीज का इजाफा कर लें, बड़ी प्यारी बात एक दफा हमारे एक साथी ने बताई, मुख्तार हुसैन फारूकी साहब ने, कि शेख इब्ने अरबी वैसे तो बहुत बदनाम है हमारे यहां अहले हदीस हजरात, तो खैर उन्हें मुसलमान ही मानने को तैयार नहीं, और भी बहुत से हजरात जो है उनसे काफी सुएजन रखते हैं, लेकिन जैसा कि मैंने उनकी मुदाफ़ियत में उनका एक शेर सुनाया था आपको, कि अर्रब्बु रब्बुन व इन तनज़्ज़ल वल अब्दु अब्दुन व इन तरक्का, रब रब ही रहता है खा कितना ही नुज़ूल इजलाल फरमा ले, और बंदा बंदा ही रहता है चाहे कहीं पहुंच जाए, साथ में आसमान पर पहुंच कर भी मोहम्मद बंदे रहे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फाओहा इला अब्दिही मा औहा, और उसको दिखाया अल्लाह ने जो चाहा दिखाया। लेकिन यह है कि अल्लाह ताला पहले आसमान पर भी आ जाता है हर पिछली शब को, हर शब के पिछले हिस्से में, तब भी वो अल्लाह ही रहेगा। रब्बु रब्बुन व इन तनज़्ज़ल वल अब्दु अब्दुन व इन तरक्का, इसी तरह का एक जुमला उन्होंने मुझे सुनाया, उनके मुताले में आया। उन्होंने कहा कि इस हदीस के हवाले से इब्ने अरबी एक बात कहते हैं बड़ी प्यारी, कि तकर्रुब बिल फराइज के जरिए से, तकर्रुब बिल नवाफिल के जरिए से अल्लाह बंदे का हाथ बनता है, और तकर्रुब बिल फराइज के जरिए से बंदा अल्लाह का हाथ बन जाता है। वो जो फरमाया गया ना, हाथ है अल्लाह का बंदा मोमिन का हाथ,
اللہ تعالیٰ پھر جیسے کہ کوڑا مارتا ہے کوئی شخص کسی کو تو فرمایا گیا کہ اللہ تعالیٰ بل نقذف بالحق علی الباطل، حق کی ہم ضرب لگاتے ہیں باطل کے اوپر، یہ ضرب جو ہے باطل کے اوپر حق کی لگانی، یہ گویا کہ اللہ کے وہ بندے جو تقرب الفرائض کا کام کر رہے ہیں وہ اللہ کے ہاتھ بن گئے ہیں، یہ ہے اس کا قول ابن عربی کا، اس لیے کہ اللہ کے منشا کو پورا کرنے والے، اللہ کی حدود کی حفاظت کرنے والے، اللہ کے اوامر کی تنفیذ کرنے والے، اللہ کے جو منع کردہ چیزیں ہیں ان کے لیے ان کی تنقیر اور ان پر لوگوں کو روکنے والے، نہیں کرنے والے، یہ گویا کہ اللہ کا کام کرنے والے بن گئے، یہ اللہ کے ہاتھ بن گئے، یہ اللہ کے فوجدار بن گئے، اور جو لوگ نوافل کے ذریعے سے کر رہے ہیں اللہ ان کا ہاتھ بن گیا، اللہ تعالیٰ ان کے کان بن گیا۔ تو یہ جو پہلا ہے تقرب الفرائض کا، اس کے ضمن میں یہ اضافہ جو ہے شیخ ابن عربی کا بہت قیمتی ہے، اس لیے کہ قرآن مجید کے شواہد یہی ہیں، در حقیقت اللہ جب پکڑتا ہے کسی کو تو اپنے ہی بندوں کے ذریعے سے ضرب لگاتا ہے، بدر میں سزا ملی ہے اللہ کی طرف سے، لیکن تلواریں کس کی چلی تھی؟ وہ حمزہ کی اور علی کی اور ابو عبیدہ کی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ تو معلوم یہ ہوا کہ یہ ہے تقرب الفرائض کا تصور، اس کو ایک حد میں کم سے کم منیمم درجے میں آدمی پورا کر رہا ہو تب تقرب بالنوافل کا کوئی امکان پیدا ہوتا ہے، اگر یہ چیز ہے ہی نہیں، نہ داعی ہے، نہ دین کی اقامت کا کوئی جذبہ ہے، نہ اس کے لیے کسی جماعت میں شمولیت کا کوئی خیال ہے، لیکن وہ تہجد کا ایک نظام چل رہا ہے اور اس کے اوپر خوب التزام ہے اور اس کی پابندی ہو رہی ہے، یہ چیز در حقیقت فلسفہ دین اور نظام دین کے اعتبار سے یہ اس جگہ پر صحیح فٹ نہیں ہے۔ عربی میں جیسا کہ کئی مرتبہ میں نے آپ کو بتایا، ظلم کہتے ہیں وضو شے فی غیر محلے ہی، کسی شے کو اس کے اصل مقام سے ہٹا کر کہیں رکھ دینا، تو دین کا یہ پورا ایک نظام ہے، اس میں جس شے کا جو مقام ہے وہیں پر اس کو رکھا جائے تب وہ بامانی بھی ہے، نتیجہ خیز بھی ہے، وہاں سے ہٹا کر چاہے آپ اس کو کتنا ہی بڑھا لیں، کتنا ہی اس کے بارے میں غلو کر لیں، وہ شے پھر وہ برکات اس کے ذریعے سے پیدا نہیں ہو سکتی کہ جو اپنے اصل مقام پر اگر وہ ہو تو اس صورت میں پیدا ہوں گی۔ بارک اللہ لی و لکم فی القرآن العظیم و نفعنی و ایاکم بالآیات و الذکر الحکیم۔